بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں۔ تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، انا انزلنا الیک الکتاب بالحق فاعبد اللہ مخلصا له الدین الا للہ الدین الخالص والذین اتخذوا من دونه اولیاء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار۔ اس کتاب کا اتارنا اللہ غالب و حکمت کی طرف سے ہے، یقیناً ہم نے اس کتاب کو اے نبی آپ کی طرف حق کے ساتھ نازل فرمایا، بس آپ اللہ تعالیٰ ہی کی عبادت کیجئے، اللہ ہی کے لیے عبادت کو خالص کر لیجئے۔ خبردار، اللہ تعالیٰ ہی کے لیے خالص عبادت کرنا ہے، اور جن لوگوں نے اللہ کے سوا اولیاء بنا رکھے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ یہ بزرگ اللہ تعالیٰ کی نزدیکی کے مرتبے تک ہماری رسائی کر دیں، یہ لوگ جس بارے میں اختلاف کر رہے ہیں اس کا سچا فیصلہ اللہ تعالیٰ آپ خود کر دیں گے۔ جھوٹے اور ناشکروں کو اللہ تعالیٰ راہ نہیں دکھاتے، اگر اللہ تعالیٰ کا ارادہ اولاد کا ہی ہوتا تو اپنی مخلوق میں سے جسے چاہتے چن لیتے، لیکن وہ تو اولاد کے رکھنے سے بالکل پاک ہے، وہ وہی اللہ تعالیٰ ہے اگانا اور دباؤ اور قوت والے۔ سامعی، اب عنایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ مستر احمد میں ہے کہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نفل روزے اس طرح پے در پے رکھے چلے جاتے کہ ہم خیال کرتے تھے کہ شاید اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑیں گے ہی نہیں، اور ایسا بھی ہوتا کہ رسول اللہ روزے نہ رکھتے، یہاں تک کہ ہم کو خیال ہوتا کہ اب رکھیں گے ہی نہیں، اور ہر رات رسول اللہ سورہ بنی اسرائیل اور سورہ زمر کی تلاوت کر لیا کرتے تھے۔ یہ روایت سنن ترمذی میں بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ مالک اور معبود برحق ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ خبر دیتے ہیں کہ یہ قرآن عظیم اللہ ہی کا کلام ہے اور اللہ ہی کا اتارا ہوا ہے، اس کے حق ہونے میں کوئی شک اور شبہ نہیں۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ شعراء کی آیت نمبر 192 میں فرمایا، وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ الْآیَةَ، یہ قرآن رب العالمین کی طرف سے نازل کیا ہوا ہے جسے روح الامین جبرائیل لے کر آئے ہیں، آپ کے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دل پر اتارا ہے تاکہ آپ آگاہ کرنے والے بن جائیں۔ صاف فصیح عربی زبان میں ہے، اور آیتوں میں ہے اللہ نے فرمایا، یہ باعزت کتاب وہ ہے جس کے آگے سے یا پیچھے سے باطل آ ہی نہیں سکتا، یہ حکمت والے تعریفوں والے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتری ہے۔ یہاں فرمایا کہ یہ کتاب بہت بڑے عزت والے اور حکمت والے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتری ہے، جو اپنے اقوال و افعال یعنی باتوں اور کاموں نیز شریعت و تقدیر سب میں حکمتوں والے ہیں۔ ہم نے آپ کی طرف اے نبی اس کتاب قرآن مجید کو حق کے ساتھ نازل فرمایا ہے، آپ کو چاہیے کہ خود اللہ تعالیٰ کی عبادتوں میں اور اللہ کی توحید میں مشغول رہ کر ساری دنیا کو اسی طرف بلائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کی عبادت زیبا نہیں، وہ اللہ تعالیٰ شریک سے اور مثال سے مثیل سے بالکل پاک ہے، دین خالص یعنی شہادت توحید کے لائق اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ پھر مشرکوں کا ناپاک عقیدہ بیان کیا کہ وہ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کا مقرر جان کر ان کی خیالی تصویریں بنا کر ان کی پوجا پاٹ کرنے لگے، یہ سمجھ کر کہ اللہ تعالیٰ کے لاڈلے ہمیں بھی اللہ تعالیٰ کا مقرر بنا دیں گے، پھر تو ہماری روزیوں میں اور ہر چیز میں خوب برکت ہو جائے گی۔ یہ مطلب نہیں کہ قیامت کے روز ہمیں وہ نزدیکی اور مرتبہ دلوائیں گے، اس لیے کہ قیامت کے تو وہ قائل ہی نہ تھے، یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ انہیں اپنا سفارشی جانتے تھے۔ جاہلیت کے زمانے میں جب یہ مشرکین حج کو جاتے تو وہاں لبیک پکارتے ہوئے کہتے، لبیک لا شریک لک الا شریکا ہو لک تملک ہو ما ملک، کہ اے اللہ ہم آپ کے حضور حاضر ہوئے ہیں، آپ کا کوئی شریک نہیں مگر ایسے شریک جن کے مالک بھی خود آپ ہی ہیں، اور جو چیزیں ان کے ماتحت ہیں ان کے حقیقی مالک بھی آپ ہی ہیں۔ یہی شبہ اگلے اور پچھلے تمام مشرکوں کو رہا، اور اسی کو تمام انبیاء علیہم السلام رد کرتے رہے اور صرف رب واحد اللہ تعالیٰ کی عبادت کی طرف بلاتے رہے۔ یہ عقیدہ مشرکوں نے بے دلیل گھڑ لیا تھا جس سے اللہ تعالیٰ بیزار تھے۔ سورہ نحل کی آیت نمبر 36 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا، یعنی ہر امت میں ہم نے رسول بھیجے کہ تم اے لوگوں اللہ ہی کی عبادت کرو، اللہ کے سوا ہر ایک کی عبادت سے الگ رہو۔
اور سورہ انبیاء کی آیت نمبر 25 میں فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ الْآيَةِ، یعنی اے نبی، آپ سے پہلے جتنے رسول ہم نے بھیجے سب کی طرح یہی وحی کی کہ معبود برحق صرف اللہ ہی ہے، پس تم سب اللہ کی عبادت کرنا۔ ساتھ ہی یہ بھی فرما دیا کہ آسمان میں جس قدر فرشتے ہیں، خواہ وہ کتنے ہی بڑے مرتبے والے کیوں نہ ہو، سب کے سب اللہ کے سامنے لاچار، عاجز اور غلام ہیں۔ اتنا بھی کوئی اختیار نہیں کہ کسی کی سفارش میں نہ بھلا سکے۔ اللہ کے ہاں بغیر اجازت کوئی سفارش نہ کرے گا۔ یہ عقیدہ محض غلط ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے پاس ایسے ہیں جیسے بادشاہوں کے پاس امیر عمرا ہوتے ہیں کہ جس کی وہ سفارش کر دیں اس کا کام بن جاتا ہے۔ اس باطل اور غلط عقیدے سے یہ کہہ کر اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا، جیسا کہ سورہ نحل کی آیت نمبر 74 میں ہے، فلا تضربوا للہ امثال، یعنی اللہ تعالیٰ کے سامنے مثالیں بیان نہ کیا کرو، اللہ تعالیٰ اس سے بہت بلند و بالا ہے۔ قیامت کے روز اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کے سچے فیصلے کر دیں گے اور ہر ایک کو اس کے اعمال کا بدلہ دیں گے۔ ان سب کو جمع کر کے فرشتوں سے سوال کریں گے کہ کیا یہ لوگ تمہیں اے فرشتوں پوچھتے تھے؟ فرشتے جواب دیں گے کہ اے اللہ، آپ پاک ہیں، یہ نہیں بلکہ ہمارے ولی اور والی تو آپ ہی ہیں۔ یہ لوگ تو جنات اور شیاطین کی پوجا کرتے تھے اور ان میں سے اکثر کا عقیدہ و ایمان انہی پر تھا۔ اللہ تعالیٰ انہیں راہ راست نہیں دکھاتے جن کا مقصود اللہ تعالیٰ پر جھوٹ بہتان باندھنا ہو، اور جن کے دل میں اللہ تعالیٰ کی آیتوں اور اللہ کی نشانیوں اور اللہ کی دلیلوں سے کفر بیٹھ گیا ہو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے عقیدے کی نفی کی جو اللہ تعالیٰ کی اولاد ٹھہراتے تھے۔ مثلا مشرکین مکہ کہتے تھے کہ فرشتے اللہ کی لڑکیاں ہیں، یہود کہتے تھے عزیر علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے لڑکے ہیں، عیسائی گمان کرتے تھے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے بیٹے ہیں۔ بس اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جیسا ان کا خیال ہے اگر یہی ہوتا تو امر اس کے خلاف ہوتا، بس یہاں شرط نہ تو واقع ہونے کے لیے ہے نہ امکان کے لیے، بلکہ محال کے لیے ہے، اور مقصد صرف ان لوگوں کی جہالت بیان کرنے کا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 17 میں فرمایا لو اردنا ان نتخذ لہوا الآیہ، کہ اگر اے لوگوں ہم ان بےہودہ باتوں کا ارادہ کرتے تو اپنے پاس سے ہی بنا لیتے اگر ہم کرنے والے ہی ہوتے، یعنی اس طرح ہم نہیں کرتے اور نہ ہماری لائق ہے۔ اور سورہ زخرف کی آیت نمبر 81 میں اللہ نے فرمایا قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین، یعنی اے نبی، آپ لوگوں سے کہہ دیجئے کہ اگر رحمان کی اولاد ہوتی تو میں تو سب سے پہلے اس کا قائل ہوتا۔ بس یہ سب آیتیں شرط کو محال کے ساتھ متعلق کرنے والی ہیں، امکان یا وقوع کے لیے نہیں، بلکہ مطلب یہ ہے کہ نہ یہ ہو سکتا ہے نہ وہ ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان سب باتوں سے پاک ہیں، وہ اکیلے ہیں، ایک ہیں، بے نیاز ہیں، ہر چیز اللہ کی ماتحت فرما بردار، عاجز و محتاج، فقیر و بے کس اور بے بس ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز سے بے نیاز ہے، سب سے بے پرواہ ہے، سب پر اللہ کی حکومت اور غلبہ ہے۔ ظالموں کے ان عقائد سے اور جاہلوں کی ان باتوں سے اللہ کی ذات پاک اور بیزار ہے۔ خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون۔ نہایت ہی اچھی تدبیر سے اللہ نے آسمانوں اور زمین کو بنایا، وہ رات کو دن پر اور دن کو رات پر لپیٹ دیتے ہیں، اور اللہ نے سورج چاند کو کام پر لگا رکھا ہے، ہر ایک مقررہ مدت پر چل رہا ہے۔ یقین مانو کہ وہی زبردست اور گناہوں کو بخشنے والے ہیں۔ اللہ نے تم سب کو ایک ہی شخص سے پیدا کیا ہے، پھر اسی سے اس کا جوڑا پیدا کیا، اور تمہارے لیے چوپایوں میں سے 8 نر و مادہ اتارے، وہ تمہیں تمہاری ماؤں کے پیٹوں میں ایک کیفیت کے بعد دوسری کیفیت میں بناتے رہتے ہیں، تین تین اندھیریوں میں، یہی اللہ تعالیٰ تمہارے رب ہیں۔ اللہ ہی کے لیے بادشاہت ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، پھر تم کیوں بہک رہے ہو؟ سامعین، ابن آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرتوں کا بیان، ہر چیز کے پیدا کرنے والے، سب کے بادشاہ، سب پر حکمراں اور سب پر قابض اللہ تعالیٰ ہی ہیں۔
دن رات کا الٹ پھیر اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے. اللہ ہی کے حکم سے انتظام کے ساتھ دن رات ایک دوسرے کے پیچھے برابر مسلسل چلے آ رہے ہیں, نہ وہ آگے بڑھ سکے نہ وہ پیچھے رہ سکے. سورج اور چاند کو اللہ نے مسخر کر رکھا ہے, وہ اپنے دورے کو پورا کر رہے ہیں. قیامت تک اس نظام میں تم کوئی فرق نہ پاؤ گے. وہ اللہ تعالیٰ عزت و عظمت والے, کبریائی اور رفعت والے ہیں. گنہ گاروں کو بخشنے والے اور نافرمانوں پر مہربان رہی ہیں. تم سب کو اللہ نے ایک ہی شخص یعنی آدم علیہ السلام سے پیدا کیا, پھر دیکھو کہ تمہیں آپس میں کس قدر اختلاف ہے. رنگ و صورت اور آواز و بول چال اور زبان و بیان ہر ایک الگ الگ ہے. آدم علیہ السلام سے ہی ان کی بیوی صاحبہ حوا علیہ السلام کو پیدا کیا. جیسے اور جگہ ہے اللہ نے فرمایا کہ لوگوں اللہ تعالیٰ سے ڈرو جو تمہارے رب ہیں, جنہوں نے تمہیں ایک ہی نفس سے پیدا کیا اسی سے ان کی بیوی کو پیدا کیا, پھر بہت سے مرد و عورت پھیلا دیے. اللہ نے تمہارے لیے آٹھ نر و مادہ چوپائے پیدا کیے, جن کا بیان سورہ مائدہ کی آیت نمبر 143 من الضأن اثنین میں ہے, یعنی بھیڑ بکری گائے اونٹ. اللہ تعالیٰ تمہیں تمہاری ماؤں کے پیٹوں میں پیدا کرتے ہیں, جہاں تمہاری پیدائش ہوتی رہتی ہے. پہلے نطفہ, پھر خون دستہ, پھر لوتھڑا, پھر گوشت پوست, ہڈی, رگ, پٹھے, پھر روح. غور کرو کہ وہ کتنے اچھے اور زبردست خالق ہیں. تین اندھیریوں میں تمہاری یہ طرح طرح کی تبدیلیوں کی پیدائش کا ہیر پھیر ہوتا رہتا ہے. رحم مادر کی اندھیری, اس کے اوپر کی جھلی کی اندھیری اور پیٹ کی اندھیری, یہ جس نے آسمان و زمین کو اور خود تم کو اور تمہارے اگلے پچھلوں کو پیدا کیا ہے, وہی اللہ تعالیٰ تمہارے پروردگار ہیں. اللہ ہی کا ملک ہے, وہی سب میں تصرف کرتے ہیں, وہی لائق عبادت ہیں. اللہ کے سوا کوئی اور عبادت کے لائق نہیں. افسوس, نہ جانے تمہاری سمجھ اور عقلیں کہاں گئی کہ تم اللہ کے سوا دوسروں کی عبادت و بندگی کرنے لگے. ان تکفروا فإن اللہ غنی عنکم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. لوگو, اگر تم ناشکری کرو تو یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ سب سے بے نیاز ہے. ہاں, اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی ناشکری سے خوش نہیں, اور اگر تم شکر کرو تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے تم سے خوش ہوں گے. کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھاتا. پھر تمہارا سب کا لوٹنا تمہارے رب تعالیٰ اللہ ہی کی طرف ہے. تمہیں وہ بتلا دیں گے جو تم کرتے رہے. یقیناً اللہ تعالیٰ دلوں تک کی باتوں کے واقف کار ہیں. انسان کو جب کبھی کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ خوب رجوع ہو کر اپنے رب تعالیٰ اللہ کو پکارتا ہے. پھر جب اللہ تعالیٰ اسے اپنے پاس سے نعمت عطا فرما دیتے ہیں تو وہ اس سے پہلے جو دعا کرتا تھا اسے بالکل بھول جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے شریک مقرر کرنے لگتا ہے, جس سے اوروں کو بھی اللہ کی راہ سے بہکائے. اے نبی, آپ کہہ دیجیے کہ اپنے کفر کا فائدہ کچھ دن اور اٹھا لو, آخر تو دوزخی ہو. سامعین, اب عنایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ساری مخلوق اللہ تعالیٰ کی محتاج ہے اور اللہ تعالیٰ سب سے بے نیاز ہے. موسیٰ علیہ السلام کا فرمان قرآن میں منقول ہے کہ اگر تم اور روئے زمین کے سب جاندار اللہ تعالیٰ سے کفر اختیار کر لیں تو اللہ تعالیٰ کا کوئی نقصان نہیں, وہ ساری مخلوق سے بے پرواہ اور پوری تعریفوں والے ہیں. صحیح مسلم کی حدیث میں ہے, رسول اللہ نے فرمایا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے میرے بندو, تمہارے سب اول و آخر انسان و جن مل کر بدترین شخص کا سا دل بنا لو تو میری بادشاہت میں کوئی کمی نہیں آئے گی. ہاں, اللہ تعالیٰ تمہاری ناشکری سے خوش نہیں, نہ وہ اس کا تمہیں حکم دیتے ہیں, اور اگر تم اللہ کی شکر گزاری کرو گے تو وہ اس پر تم سے رضامند ہو جائیں گے اور تمہیں اپنی اور نعمت عطا فرمائیں گے. ہر شخص وہی پائے گا جو اس نے کیا ہو, ایک کے بدلے دوسرا نہ پکڑا جائے گا, اور اللہ تعالیٰ پر کوئی چیز پوشیدہ نہیں. انسان کو دیکھو کہ اپنی حاجت کے وقت تو بہت سی عاجزی اور انکساری سے اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے فریاد کرتا رہتا ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 27 میں فرمایا, وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ الْآیَةَ,
یعنی کہ دریا اور سمندر میں ہوتے ہیں اور وہاں کوئی آفت آتی دیکھتے ہیں تو جن جن کو اللہ تعالیٰ کے سوا خشکی پر پکارتے تھے سب کو بھول جاتے ہیں اور صرف اللہ تعالیٰ کو پکارنے لگتے ہیں، لیکن نجات پاتے ہی منہ پھیر لیتے ہیں، انسان ہے ہی نا شکرا۔ پس اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جہاں دکھ درد ٹنگ گیا پھر تو ایسا ہو جاتا ہے کہ گویا مصیبت کے وقت اللہ کو پکارا ہی نہ تھا، اس دعا و گریہ وزاری کو بالکل فراموش کر دیتا ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس کی آیت نمبر 12 میں فرمایا وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا، یعنی تکلیف کے وقت تو انسان ہمیں اٹھتے بیٹھتے لیٹتے ہر وقت بڑے حضور قلب کے ساتھ پکارتا رہتا ہے، لیکن اس تکلیف کے ہٹتے ہی وہ بھی ہم سے ہٹ جاتا ہے، گویا اس نے دکھ درد کے وقت ہمیں پکارا ہی نہ تھا بلکہ عافیت کے وقت اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کرنے لگتا ہے۔ پس اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایسے لوگ اپنے کفر سے گو کچھ یوں ہی سا فائدہ اٹھا لیں، اس میں ڈانٹ ڈپٹ ہے اور سخت دھمکی ہے۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 30 میں فرمایا قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار، اے نبی کہہ دیجئے کہ اے کافروں فائدہ حاصل کر لو، آخری جگہ تو تمہاری جہنمی ہے۔ اور سورہ لقمان کی آیت نمبر 24 میں فرمایا نمتعهم قليلا ثم نضطرهم الى عذاب غليظ، ہم انہیں کچھ فائدہ دیں گے پھر سخت عذابوں کی طرف بے بس کر دیں گے۔ اللہ ہم تمام مسلمانوں کو اللہ کی نعمتوں کے ملنے کے وقت شکر گزاری اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی مصیبتوں اور آزمائشوں پر صبر کی توفیق بخشے۔ أَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ الْآخِرَةَ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ۔ بھلا جو شخص راتوں کے وقت سجدے اور قیام کی حالت میں عبادت گزار رہتا ہو، آخرت سے ڈرتا ہو اور اپنے رب کی رحمت کی امید رکھتا ہو، بتلاؤ تو علم والے اور بے علم کیا برابر کے ہیں، نصیحت وہی حاصل کرتے ہیں جو عقل مند ہوں۔ سامعین نبی صاحب کی تفسیر سماعت کیجیے، عالم اور جاہل برابر نہیں، مطلب یہ ہے کہ جس کی حالت یہ ہو وہ مشرک کے برابر نہیں۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 13 میں فرمایا لَيْسُوا سَوَاءَ، یعنی سب کے سب برابر کے نہیں۔ اہل کتاب میں وہ جماعت بھی ہے جو راتوں کے وقت قیام کی حالت میں آیات ربانی کی تلاوت کرتے ہیں اور سجدوں میں پڑے رہتے ہیں۔ قنوت سے مراد یہاں پر نماز کا خشوع خضوع ہے، صرف قیام مراد نہیں۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے قانت کے معنی مطیع و فرما بردار کے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ وغیرہ سے مروی ہے کہ آناء اللیل سے مراد آدھی رات ہے۔ منصور رحمہ اللہ فرماتے ہیں مراد مغرب و عشاء کے درمیان کا وقت ہے۔ قتادہ رحمہ اللہ وغیرہ فرماتے ہیں اول، درمیانہ اور آخری شب مراد ہے۔ یہ عابد لوگ ایک طرف لرزاں و ترسا ہیں، دوسری جانب امیدوار اور تما کے نہ ہیں۔ نیک لوگوں پر زندگی میں تو خوف الہی امید پر غالب رہتا ہے، موت کے وقت خوف پر امید کا غلبہ ہو جاتا ہے۔ چنانچہ سنن ترمذی میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص کے پاس اس کے انتقال کے وقت جاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ تم اپنے آپ کو کس حالت میں پاتے ہو؟ انہوں نے عرض کیا خوف اور امید کی حالت میں۔ رسول اللہ نے فرمایا جس شخص کے دل میں ایسے وقت یعنی اس موت کے وقت یہ دو چیزیں جمع ہو جائیں، اس کی امید اللہ تعالیٰ پوری کرتے ہیں اور اس کے خوف سے اسے نجات عطا فرماتے ہیں۔ ابن عمر رضی اللہ عنہما نے اس آیت کی تلاوت کر کے فرمایا یہ وقت تو صرف عثمان رضی اللہ عنہ میں تھا، فی الواقع آپ رات کے وقت بکثرت تہجد پڑھتے رہتے تھے اور اس میں قرآن کریم کی لمبی قرآت کیا کرتے تھے، یہاں تک کہ کبھی کبھی ایک ہی رکعت میں قرآن ختم کر دیتے تھے۔ جیسے کہ ابو عبیدہ رحمہ اللہ سے مروی ہے، شاعر کہتا ہے صبح کے وقت ان کے منہ نور کے سبب سے چمکدار ہوتے ہیں کیونکہ انہوں نے تسبیح و تلاوت قرآن میں رات گزاری ہے۔ سنن نسائی وغیرہ میں حدیث ہے رسول اللہ فرماتے ہیں کہ جس نے ایک رات 100 آیتیں پڑھ لی اس کے نام اعمال میں ساری رات کی قنوت لکھی جاتی ہے۔ پس ایسے لوگ اور مشرک جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہراتے ہیں کسی طرح ایک مرتبے کے نہیں ہو سکتے، عالم اور بے علم کا درجہ ایک نہیں ہو سکتا، ہر عقل مند پر ان کا فرق ظاہر ہے۔ قُلْ يَا عِبَادِ الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا رَبَّكُمْ لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةٌ وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُم بِغَيْرِ حِسَابٍ قُلْ إِنِّي أُمِرْتُ أَنْ أَعْبُدَ اللَّهَ مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ
وأمرت أن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني. فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، ذلك يخوف الله به عباده، يا عباد فاتقون. اے نبی، میرا پیغام لوگوں کو پہنچا دیجئے کہ اے میرے ایمان والے بندو، اپنے رب سے ڈرتے رہا کرو، جو اس دنیا میں نیکیاں کرتے ہیں ان کے لیے نیک بدلہ ہے، اللہ تعالیٰ کی زمین بہت کشادہ ہے، صبر کرنے والوں ہی کو ان کا پورا پورا بے شمار اجر دیا جاتا ہے. اے نبی، آپ کہہ دیجئے کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ اللہ کی اس طرح عبادت کروں کہ اللہ ہی کے لیے عبادت کو خالص کر لوں، اور مجھے فرمان دیا گیا ہے کہ میں سب سے پہلا حکم بردار بن جاؤں. اے نبی، کہہ دیجئے کہ مجھے تو اپنے رب تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہوئے بڑے دن کے عذاب کا خوف لگتا ہے. کہہ دیجئے کہ میں تو خالص کر کے صرف اپنے رب ہی سے عبادت کرتا ہوں، تم اللہ کے سوا جس کی چاہو عبادت کرتے رہو. اے نبی، کہہ دیجئے کہ حقیقی زیانکار یعنی نقصان اٹھانے والے وہ ہیں جو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو قیامت کے دن نقصان میں ڈال دیں گے. یاد رکھو کہ کھلم کھلا نقصان یہی ہے. انہیں نیچے اوپر سے آگ کے شعلے مثل سائبان کے ڈھانک رہے ہوں گے. یہی عذاب ہے جن سے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ڈرا رہے ہیں کہ میرے بندوں، مجھ سے ڈرتے رہا کرو. سامعین، ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. صبر کا اجر بے حساب ہوگا. اللہ تعالیٰ اپنے ایماندار بندوں کو اپنے رب تعالیٰ کی اطاعت پر جمے رہنے کا اور ہر معاملے میں اللہ کی پاک ذات کا خیال رکھنے کا حکم دیتے ہیں کہ جس نے اس دنیا میں نیکی کی، اس کو اسی دنیا میں اور آنے والی آخرت میں نیکی ملے گی. تم اگر ایک جگہ اللہ تعالیٰ کی عبادت استقلال سے نہ کر سکو تو دوسری جگہ چلے جاؤ. اللہ تعالیٰ کی زمین بہت کشادہ ہے، مصیبت سے بھاگتے رہو، شرک کو منظور نہ کرو. صابروں کو بے ناپ تول اور بے حساب کتاب اجر ملتا ہے. جنت انہی کا مسکن ہے، اور مجھے اللہ تعالیٰ کی خالص عبادت کرنے کا حکم ہوا ہے، اور مجھ سے یہ بھی فرما دیا گیا ہے کہ اپنی تمام امت سے پہلے میں خود مسلمان ہو جاؤں اور خود کو اپنے رب تعالیٰ اللہ کا فرما بردار اور اللہ کے احکام کا پابند بنا لوں. اصل خسارہ یعنی نقصان. حکم ہوتا ہے کہ لوگوں میں اے نبی اعلان کر دیجئے کہ باوجود یہ کہ میں اللہ تعالیٰ کا رسول ہوں، لیکن عذاب الہی سے بے خوف نہیں ہوں. اگر میں اپنے رب تعالیٰ کی نافرمانی کروں تو قیامت کے دن عذابوں سے میں بھی بچ نہیں سکتا. تو دوسرے لوگوں کو نافرمانی رب تعالیٰ سے بہت زیادہ اجتناب کرنا چاہیے. تم اپنے دین کا بھی اعلان کر دو کہ میں پختہ اور ایک سوئی والا موحد ہوں، تم جس کی چاہو عبادت کرتے رہو. اس میں بھی ڈانٹ ڈپٹ ہے نہ کہ اجازت. پورے نقصان میں وہ ہیں جنہوں نے خود اپنے آپ کو اور اپنے متعلقین گھر والوں اور رشتے داروں کو نقصان میں پھنسا دیا. قیامت کے دن ان میں جدائی ہو جائے گی. اگر ان کے اہل جنت میں گئے تو یہ دوزخ میں جل رہے ہیں اور ان سے الگ ہیں، اور اگر سب جہنم میں گئے تو وہاں برائی کے ساتھ ایک دوسرے سے دور ہیں اور پریشان اور غم میں مبتلا ہیں. یہی واضح نقصان ہے. پھر ان کا حال جو جہنم میں ہوگا اس کا بیان ہو رہا ہے کہ اوپر تلے سے آگ ہی آگ ہوگی، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 41 میں فرمایا: لَهُم مِن جَهَنَّمَ مِهَادٌ وَمِن فَوْقِهِمْ غَوَاشٌ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ. یعنی ان کا اوڑھنا بچھوڑا سب آتش جہنم سے ہی ہوگا، ظالموں کا یہی بدلہ ہے. اور سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 55 میں فرمایا: یوم یغشاہم العذاب. یعنی قیامت والے دن ان کافروں کو، مشرکوں کو، ان گنہگاروں کو نیچے اوپر سے عذاب ہو رہا ہوگا، اور اوپر سے کہا جائے گا کہ اپنے اعمال کا مزہ چکھو. یہ اس لیے ظاہر و باہر کر دیا گیا اور کھول کھول کر اس وجہ سے بیان کیا گیا کہ اس حقیقی عذاب سے جو یقیناً آنے والا ہے میرے بندے خبردار ہو جائیں اور گناہوں نافرمانیوں کو چھوڑ دیں. میرے بندوں، میری گرفت اور میرے عذاب و غضب سے اور میرے انتقام و حساب سے ڈرتے رہو. والذین اجتنبوا الطاغوت ان یعبدوها وانابوا الی اللہ لہم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. اور جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے سوا دوسروں کی عبادت سے پرہیز کیا اور ہماسن اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ رہے، وہ خوشخبری کے مستحق ہیں. بس میرے بندوں کو اے نبی خوشخبری سنا دیجئے
جو بات کو کان لگا کر سنتے ہیں، پھر جو بہترین بات ہو اس پر عمل کرتے ہیں، یہی ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہدایت کی ہے اور یہی عقل مند بھی ہیں۔ سامعین بلاغتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ اوصاف حمیدہ، تفسیر میں جریر قبری میں مروی ہے کہ یہ آیت زید بن عمرو بن نفیل اور ابو ذر اور سلمان فارسی رضی اللہ عنہما کے بارے میں اتری ہے، لیکن صحیح یہ ہے کہ یہ آیت جس طرح ان بزرگوں کو شامل ہے، اسی طرح ہر اس شخص کو شامل ہے جس میں یہ پاک اوصاف ہوں، یعنی اللہ تعالیٰ کے سوا سب سے بیزاری اور اللہ تعالیٰ کی فرما برداری، یہ ہے جن کے لیے دونوں جہان میں خوشیاں ہیں، بات سمجھ کر سن کر جب وہ اچھی ہو تو اس پر عمل کرنے والے مستحق مبارکباد ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے کلیم پیغمبر موسیٰ علیہ السلام سے تورات کی عطا فرمانے کے وقت فرمایا تھا، اسے یعنی تورات کو مضبوطی سے تھامو اور اپنی قوم کو حکم دو کہ اس کی اچھائی کو مضبوطی سے تھام لے، عقل مند اور نیک روش لوگوں میں بھلی باتوں کے قبول کرنے کا صحیح جذبہ ضرور ہوتا ہے۔ افمن حق علیہ کلمت العذاب افانت تنقذ من فی النار لیکن الذین اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنیۃ تجری من تحتها الانہار وعد اللہ لا یخلف اللہ المیعاد۔ بھلا جس شخص پر عذاب کی بات ثابت ہو چکی ہو تو کیا اے نبی آپ اسے جو دوزخ میں ہے چھوڑا سکتے ہیں؟ ہاں وہ لوگ جو اپنے رب تعالیٰ کا لحاظ کرتے رہے، ان کے لیے بالا خانے ہیں جن کے اوپر بھی بنے بنائے بالا خانے ہیں اور ان کے نیچے چشمے بہ رہے ہیں، رب تعالیٰ کا وعدہ ہے اور وہ وعدہ خلافی نہیں کرتے۔ سامعین بلاغتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ جنت کی نعمتوں کا تذکرہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس کی بدبختی لکھی جا چکی ہے آپ اے نبی اسے راہ راست نہیں دکھا سکتے، کون ہے جو اللہ تعالیٰ کے گمراہ کیے ہوئے کو راہ راست دکھا سکے؟ آپ سے اے نبی یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ان کی رہبری کر کے انہیں عذاب الہی سے بچا سکیں، ہاں نیک بخت نیک اعمال و نیک عقیدہ لوگ قیامت کے دن جنت کے محلات میں مزے کریں گے، ان بالا خانوں میں جو کئی کئی منزلوں کے ہیں، تمام سامان آرائش سے آراستہ ہیں، وسیع اور بلند، خوبصورت اور دیدہ دیر ہیں۔ چنانچہ سنن ترمذی میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جنت میں ایسے محل ہیں جن کا اندرونی حصہ باہر سے اور بیرونی حصہ اندر سے صاف دکھائی دیتا ہے۔ ایک دیہاتی شخص نے پوچھا اللہ کے رسول یہ کن لوگوں کے لیے ہیں؟ فرمایا ان کے لیے جو نرم کلامی کریں، کھانا کھلائیں اور راتوں کو جب لوگ میٹھی نیند میں ہو تو یہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کر گڑ گڑائیں، نمازیں پڑھیں۔ مسند احمد میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت میں ایسے بالا خانے ہیں جن کا ظاہر باطن سے اور باطن ظاہر سے نظر آتا ہے، انہیں اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے لیے بنایا ہے جو کھانا کھلائیں، کلام کو نرم رکھیں، پے در پے نفل روزے بکثرت رکھیں اور پچھلی راتوں کو تہجد پڑھیں۔ مسند احمد کی ایک اور حدیث میں ہے رسول اللہ نے فرمایا، جنتی جنت کے بالا خانوں کو اس طرح دیکھیں گے جیسے تم آسمان کے ستاروں کو دیکھتے ہو، اور روایت میں ہے کہ مشرقی اور مغربی کناروں کے ستارے جس طرح تمہیں دکھائی دیتے ہیں اسی طرح جنت کے وہ محلات تمہیں نظر آئیں گے۔ یہ روایت بخاری نیز مسلم کی ہے۔ سنن ترمذی کی ایک حدیث میں ہے رسول اللہ نے فرمایا کہ ان محلات کی یہ تعریفیں سن کر لوگوں نے کہا اللہ کے رسول یہ تو نبیوں کے لیے ہوں گے، رسول اللہ نے فرمایا ہاں اور ان لوگوں کے لیے جو اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور رسولوں کو سچا جانا، ان محلات کے درمیان چشمے بہہ رہے ہیں اور وہ بھی ایسے کہ جہاں چاہیں پانی پہنچائیں، جب اور جتنا چاہیں بہاؤ رہے، یہ ہے اللہ تعالیٰ کا وعدہ اپنے مؤمن بندوں سے، یقیناً اللہ تعالیٰ کی ذات وعدہ خلافی سے پاک ہے۔ أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَسَلَكَهُ يَنَابِعَ فِي الْأَرْضِ ثُمَّ يُخْرِجُ بِهِ زَرْعًا مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهُ ثُمَّ يَهِيجُ فَتَرَاهُ مُصْفَرًّا ثُمَّ يَجْعَلُهُ حُطَامًا إِنَّ فِي ذَلِكَ لَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ أَفَمَن شَرَحَ اللَّهُ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ فَهُوَ عَلَى نُورٍ مِّن رَّبِّهِ فَوَيْلٌ لِّلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُم مِّن ذِكْرِ اللَّهِ أُولَٰئِكَ فِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ۔ اے نبی، کیا آپ نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ آسمان سے پانی اتارتے ہیں اور اسے زمین کی سوتوں میں پہنچاتے ہیں، پھر اسی کے ذریعے سے مختلف قسم کی کھیتیاں اگاتے ہیں، پھر وہ خشک ہو جاتی ہیں اور آپ انہیں زرد رنگ دیکھتے ہیں، پھر انہیں ریزہ ریزہ کر دیتے ہیں،
اس میں عقل مندوں کے لیے بہت زیادہ عبرت ہے۔ کیا وہ شخص جس کا سینہ اللہ تعالیٰ نے اسلام کے لیے کھول دیا ہے پس وہ اپنے پروردگار کی طرف سے ایک نور پر ہے، اور ہلاکی ہے ان پر جن کے دل یاد الہی سے اثر نہیں لیتے بلکہ سخت ہو گئے ہیں، یہ لوگ صریح گمراہی میں مبتلا ہیں۔ سامعین ابن آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ پانی اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرت۔ زمین میں جو پانی ہے وہ در حقیقت آسمان سے اترا ہوا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ہم آسمان سے پانی اتارتے ہیں، یہ پانی زمین پی لیتی ہے اور اندر ہی اندر وہ پھیل جاتا ہے، پس حسب حاجت کسی صورت سے اللہ تعالیٰ اسے نکالتے ہیں اور چشمے جاری ہو جاتے ہیں۔ جو پانی زمین کے میل سے کھاری ہو جاتا ہے وہ کھاری ہی رہتا ہے۔ اسی طرح آسمانی پانی برف کی شکل میں پہاڑوں پر جم جاتا ہے جسے پہاڑ جذب کر لیتے ہیں اور پھر ان میں سے آبشاریں بہ نکلتی ہیں۔ ان چشموں اور آبشاروں کا پانی کھیتوں میں پہنچتا ہے جس سے کھیتیاں لہلہانے لگتی ہیں، جو مختلف قسم کے رنگ و بو کی اور طرح طرح کے مزے اور شکل و صورت کی ہوتی ہیں، پھر آخری وقت میں ان کی جوانی بڑھاپے سے اور سبزی زردی سے بدل جاتی ہے، پھر خشک ہو جاتی ہیں اور کاٹ لی جاتی ہیں۔ کیا اس نے عقل مندوں کے لیے بصیرت و نصیحت نہیں؟ کیا وہ اتنا نہیں دیکھتے کہ اسی طرح دنیا ہے اور آج جوان اور خوبصورت نظر آتی ہے، کل بڑھیا اور بدصورت ہو جاتی ہے۔ آج ایک شخص نوجوان طاقتور ہے، کل وہی بوڑھا بد شکل اور کمزور نظر آتا ہے، پھر آخر موت کے پنجے میں پھنستا ہے۔ پس عقل مند انجام پر نظر رکھیں، بہتر وہ ہے جس کا انجام بہتر ہو۔ اکثر جگہ دنیا کی زندگی کی مثال بارش سے پیدا شدہ کھیتی کے ساتھ دی گئی ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف کی آیت نمبر 45 میں فرمایا، وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا حَسَنَةً۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جس کا سینہ اسلام کے لیے کھل گیا اور جس نے رب تعالیٰ کے پاس کا نور پا لیا، وہ اور سخت سینے والا تنگ دل والا برابر ہو سکتا ہے، حق پر قائم اور حق سے دور یکساں ہو سکتے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 123 میں فرمایا، اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا الْآيَا، بھلا وہ شخص جو مردہ تھا ہم نے اسے جلا دیا اور اسے نور عطا فرمایا، جسے اپنے ساتھ لیے ہوئے لوگوں میں چل پھر رہا ہے، یہ اور وہ جو اندھیریوں میں گھرا ہوا ہے جن سے چھٹکارا محال ہے، دونوں برابر ہو سکتے ہیں۔ بس یہاں بھی نتیجہ بیان فرمایا کہ جن کے دل اللہ تعالیٰ کے ذکر سے نرم نہیں پڑتے، احکام الہی کو ماننے کے لیے نہیں کھلتے، رب تعالیٰ کے سامنے عاجزی نہیں کرتے بلکہ تنگ دل اور سخت دل ہیں، ان کے لیے ویل اور خرابی اور افسوس و حسرت ہے، یہ بالکل گمراہ لوگ ہیں۔ اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانی تقشعر منه جلود الذین یخشون ربهم ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ ذلك هدى اللہ یهدی به من یشاء ومن یضلل اللہ فما له من ہاد۔ اللہ تعالیٰ نے بہترین کلام نازل فرمایا ہے جو ایسی کتاب ہے کہ آپس میں ملتی جلتی اور بار بار دہرائی ہوئی آیتوں کی ہے، جس سے ان لوگوں کے جسم کانپ اٹھتے ہیں جو اپنے رب تعالیٰ کا خوف رکھتے ہیں، اور آخر میں ان کے جسم اور دل اللہ تعالیٰ کے ذکر کی طرف جھک جاتے ہیں۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کی ہدایت، جسے چاہے یہ سمجھا دیتے ہیں، اور جسے اللہ تعالیٰ ہی راہ بھلا دے اس کو کوئی ہدایت نہیں دے سکتا۔ سامعین ہدایت کی تفصیل سماعت کیجیے۔ اللہ تعالیٰ کے کلام سے مؤمنوں کے دل کانپ جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی اس کتاب قرآن کریم کی تعریف میں فرماتے ہیں کہ اس بہترین کتاب کو اللہ نے نازل فرمایا ہے جو سب کی سب متشابہ ہے اور جس کی آیتیں مقرر ہیں تاکہ پہل سے قریب تر ہو جائیں، ایک آیت دوسری کے مشابہ اور ایک حرف دوسرے سے ملتا جلتا۔ اس سورت کی آیتیں اس سورت سے اور اس کی اس سے ملی جلی ایک ہی بات اور ایک ہی ذکر کی گئی کئی کئی جگہ اور پھر بے اختلاف۔ بعض آیتیں ایک ہی بیان میں بعض میں جو مذکور ہے اس کی ضد کا ذکر بھی انہی کے ساتھ ہے، مثلا مؤمنوں کے ذکر کے ساتھ ہی کافروں کا ذکر، جنت کے ساتھ ہی دوزخ کا بیان وغیرہ۔ دیکھیے ابرار ذکر کے ساتھ ہی فجار کا بیان ہے، سجین کے ساتھ ہی علیین کا بیان ہے، متقین کے ساتھ ہی طاغین کا بیان ہے، ذکر جنت کے ساتھ ہی تذکرہ جہنم ہے، یعنی یہ معنی ہیں مثانی کے۔ اور متشابہات ان آیتوں کو کہتے ہیں جو ایک ہی قسم کے ذکر میں متصل چلی جاتی ہیں۔ یہاں اس لفظ کے جو معنی ہیں وہ تو یہ ہیں، اور سورہ آل عمران آیت نمبر 7 و اخر متشابہات میں اور ہی معنی ہیں۔ اللہ کی پاک اور با اثر آیتوں کا مؤمنوں کے دل پر نور پڑتا ہے، وہ انہیں سنتے ہی خوف زدہ ہو جاتے ہیں،
سزاؤں اور دھمکیوں کو سن کر ان کا کلیجہ کپ کپانے لگتا ہے، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور انتہائی عاجزی اور بہت بڑی گریہ بزاری سے ان کے دل اللہ تعالیٰ کی طرف جھک جاتے ہیں، اللہ کی رحمت و لطف پر نظریں ڈال کر امیدیں بن جاتی ہیں، پس ان کا حال سیاہ دنوں سے بالکل جدا جانا ہے۔ یہ رب تعالیٰ کے کلام کو نیکوں سے سنتے ہیں، گانے بازوں میوزک وغیرہ کی طرف اپنا کان ہرگز نہیں دھرتے بلکہ اس سے بچتے ہیں۔ یہ لوگ پرانی آیات کے ذریعے اپنے ایمان کو اور زیادہ مضبوط کرتے ہیں، مگر جن کے دلوں میں روگ ہے وہ آیات قرآنیہ کو سن کر مزید کفر کے زینے پر چڑھتے ہیں، یہ روتے ہوئے سجدوں میں گر پڑتے ہیں اور وہ مذاق اڑاتے ہوئے اکڑتے ہیں۔ قرآن میں سورہ الانفال کی آیت نمبر 2 میں اللہ کا ارشاد ہے، انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، یعنی اللہ تعالیٰ کی یاد مؤمنوں کے دلوں کو ہلا دیتی ہے، وہ ایمان و توکل میں بڑھ جاتے ہیں، نماز و زکات و خیرات کا خیال رکھتے ہیں، سچے با ایمان یہی ہیں، درجے مغفرت اور بہترین روزیاں یہی لوگ پائیں گے۔ اور سورہ فرقان کی آیت نمبر 73 میں اللہ نے فرمایا، والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم یخروا علیہا صما و عمیانا، یعنی بھلے لوگ آیات قرآنیہ کو بہروں اندھوں کی طرح نہیں سنتے پڑتے کہ ان کی طرف نہ تو صحیح توجہ ہو نہ ارادہ عمل ہو، بلکہ یہ کان لگا کر سنتے ہیں اور دل لگا کر سمجھتے ہیں، غور و فکر سے معنی اور مطلب تک رسائی حاصل کرتے ہیں، اب توفیق ہاتھ آتی ہے، سجدے میں گر پڑتے ہیں اور تعمیل کے لیے قبر بستہ ہو جاتے ہیں۔ یہ خود اپنی سمجھ سے کام کرنے والے ہوتے ہیں، دوسروں کی دیکھا دیکھی جہالت کے پیچھے پڑے نہیں رہتے۔ تیسرا وقت ان میں برخلاف دوسروں کی یہ ہے کہ قرآن کے سننے کے وقت با ادب رہتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت سن کر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے جسم و روح اللہ تعالیٰ کی یاد کی طرف جھک جاتے تھے، ان میں خشوع و خضوع پیدا ہو جاتا تھا، لیکن یہ نہ تھا کہ چیخیں چلانے اور ہلڑ بولنے لگیں اور اپنی صوفیت جتائیں، بلکہ خبات و سکون ادب اور خشیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا کلام سنتے، دل جمعی اور سکون حاصل کرتے، اسی وجہ سے مستحق تعریف اور توفیق ہوئے۔ عبدالرزاق رحمہ اللہ سے مروی ہے کہ قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ولیوں کی صفت یہ ہے کہ قرآن سن کر ان کے دل موم ہو جائیں اور اللہ تعالیٰ کی یاد کی طرف وہ جھک جائیں، ان کے دل ڈر جائیں، ان کی آنکھ میں آنسو بہائیں اور طبیعت میں سکون پیدا ہو جائے۔ یہ نہیں کہ عقل جاتی رہے، عجیب کیفیت طاری ہو جائے، نیک و بد کا ہوش نہ رہے، یہ بدعت کے افعال ہیں کہ ہاں ہو کرنے لگتے ہیں اور کودتے اچھلتے اور کپڑے پھاڑتے ہیں، یہ شیطانی حرکت ہے۔ ذکر اللہ سے مراد اللہ تعالیٰ کا وعدہ بھی بیان کیا گیا ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ہے صفتیں ان لوگوں کی جنہیں اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی ہے، ان کے خلاف جنہیں پاؤ سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں گمراہ کر دیا ہے، اور یقین رکھو کہ رب تعالیٰ جن لوگوں کو ہدایت دینا نہ چاہے انہیں کوئی راہ راست نہیں دکھا سکتا۔ أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون۔ بھلا جو شخص قیامت کے دن کے بدترین عذابوں کی سپر ڈھال اپنے منہ کو بنائے گا، ایسے ظالموں سے کہا جائے گا کہ اپنے کیے کا وبال رکھو، ان سے پہلے والوں نے بھی جھٹلایا، پھر ان پر ان کی بے خبری کی حالت میں ہی عذاب آ پڑے، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں زندگانی دنیا کی رسوائی کا مزہ چکھایا، اور ابھی آخرت کا تو بڑا بھاری عذاب ہے، کاش کہ یہ لوگ سمجھ لیں۔ یقیناً ہم نے اس قرآن میں لوگوں کے لیے ہر قسم کی مثالیں بیان کر دی ہیں، کیا عجب کہ وہ نصیحت حاصل کر لیں۔ قرآن عربی بے عیب ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ پرہیزگاری اختیار کر لیں۔ سنو، اللہ تعالیٰ مثال بیان فرما رہے ہیں، ایک وہ شخص جس میں بہت سے مختلف ساتھی ہیں
اور دوسرا وہ شخص جو صرف ایک ہی کا غلام ہے، کیا یہ دونوں صفت میں اکتا ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہی کے لیے سب تعریف ہے، بات یہ ہے کہ ان میں سے اکثر لوگ بے علم ہیں۔ یقیناً خود آپ کو بھی اے نبی موت کا مزہ چکھنا ہے، اور یہ سب بھی مرنے والے ہیں، پھر تم سب کے سب قیامت کے دن اپنے رب تعالیٰ کے سامنے جھگڑو گے۔ سامعین ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ منکرین کے لیے سخت عذاب۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ایک وہ جسے ہنگامہ خیز دن میں امن و امان حاصل ہو، یعنی بروز قیامت، اور ایک وہ جسے اپنے منہ پر عذاب کے تھپڑ کھانے پڑتے ہوں، برابر ہو سکتے ہیں۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ ملک کی آیت نمبر 22 میں فرمایا، اَفَمَنْ يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ أَهْدَى، یعنی اوندھے منہ کے بل چلنے والا اور راست قامت اپنے پیروں سیدھے چلنے والا برابر نہیں۔ ان کفار کو تو قیامت کے دن اوندھے منہ گھسیٹا جائے گا اور کہا جائے گا کہ آگ کا مزہ چکھو۔ اور سورہ حامیم سجدہ کی آیت نمبر 40 میں اللہ نے فرمایا، اَفَمَنْ يُلْقَى فِي النَّارِ خَيْرٌ أَمْ مَنْ يَأْتِي آمِنًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، یعنی جہنم میں داخل کیا جانے والا بد نصیب اچھا یا امن و امان سے قیامت کا دن گزارے والا اچھا۔ یہاں اس آیت کا بھی مطلب یہی ہے، لیکن ایک قسم کا ذکر کر کے دوسری قسم کے بیان کو چھوڑ دیا، کیونکہ اسی سے وہ بھی سمجھ لیا جاتا ہے۔ یہ بات شعراء کے کلام میں بھی برابر پائی جاتی ہے۔ اگلے لوگوں نے بھی اللہ تعالیٰ کی باتوں کو نہ مانا تھا اور رسولوں کو جھوٹا کہا تھا، پھر دیکھو کہ ان پر کس طرح ان کی بے خبری نے مار پڑی۔ اللہ تعالیٰ کے عذاب نے ان کو دنیا میں بھی ذلیل و خوار کیا، اور آخرت کے سخت عذاب بھی ان کے لیے باقی ہیں۔ تو تمہیں ڈرتے رہنا چاہیے کہ اشرف رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ستانے اور نہ ماننے کی وجہ سے تم پر کہیں ان سے بھی بدترین عذاب برسنا پڑے۔ تم اگر بھی علم ہو تو ان کے حالات اور تذکرے تمہاری نصیحت کے لیے کافی ہیں۔ قرآن مثالوں کو بیان کرنے کا مقصد، چونکہ مثالوں سے باتیں ٹھیک طور پر سمجھ میں آ جاتی ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ہر قسم کی مثالیں بھی بیان فرماتے ہیں تاکہ لوگ اچھی طرح ذہن نشین کر لیں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نون کی آیت نمبر 28 میں فرمایا، ضرب لکم مثلا من انفسکم، یعنی اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے وہ مثالیں بیان فرمائی ہیں جنہیں تم خود اپنے آپس میں بہت اچھی طرح جانتے بوجھتے ہو۔ اور سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 43 میں فرمایا، وتلک الامثال نضربها للناس وما يعقلها الا العالمون، ان مثالوں کو ہم لوگوں کے سامنے بیان کر رہے ہیں، علماء ہی انہیں بخوبی سمجھ سکتے ہیں۔ یہ قرآن فصیح عربی زبان میں ہے جس میں کوئی کجی اور کوئی کنہی، واضح دلیلیں اور روشن حجتیں ہیں۔ یہ اس لیے کہ اسے پڑھ سن کر لوگ اپنا بچاؤ کر لیں، اس کے عذاب کی آیتوں کو سامنے رکھ کر برائیاں چھوڑ دیں، اور اس کے ثواب کی آیتوں کی طرف نظریں رکھ کر نیک اعمال میں محنت کریں۔ اس کے بعد باری تعالی مشرک کی مثال بیان فرماتے ہیں کہ ایک تو وہ غلام جس کے مالک بہت سارے ہوں اور وہ بھی آپس میں ایک دوسرے کے مخالف ہوں، دوسرا وہ غلام جو خالص صرف ایک ہی شخص کی ملکیت کا ہو، اس کے سوا اس پر دوسرے کسی کا کوئی اختیار نہ ہو۔ کیا یہ دونوں تمہارے نزدیک ایکسٹرا ہیں؟ ہرگز نہیں۔ اسی طرح موحد جو صرف ایک اللہ وحدہ لا شریک لہ کی ہی عبادت کرتا ہے، اور مشرک جس نے اپنے معبود بہت سے بنا رکھے ہیں، ان دونوں میں بھی کوئی نسبت نہیں۔ کہاں یہ مخلص موحد، کہاں یہ در بدر بھٹکنے والا مشرک۔ اس ظاہر باہر روشن اور صاف مثال کے بیان پر بھی رب العالمین کی حمد و ثنا بیان کرنی چاہیے کہ اللہ نے اپنے بندوں کو اس طرح سمجھا دیا کہ حقیقت بالکل عیاں ہو گئی، شرک کی بدی اور توحید کی خوبی اچھی طرح ذہن نشین ہو گئی۔ اب رب تعالیٰ کے ساتھ وہی لوگ شرک کریں گے جو اکثر بے علم ہو، جن میں سمجھ بوجھ بالکل ہی نہ ہو۔ اس کے بعد کی آیت کو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد پڑھ کر پھر دوسری آیت وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ کی آخری آیت تک تلاوت کر کے لوگوں کو بتلایا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی۔ آپ کا کلام سن کر سب کو یقین ہو گیا تھا۔ مطلب آیت کریمہ کا یہ ہے کہ سب اس دنیا سے جانے والے ہیں اور آخرت میں اپنے رب تعالیٰ اللہ کے پاس جمع ہونے والے ہیں۔ وہاں اللہ تعالیٰ مشرکوں اور موحدوں میں صاف فیصلہ کر دیں گے اور حق ظاہر ہو جائے گا۔ اس سے اچھے فیصلے والے اور اللہ سے زیادہ علم والے کون ہیں؟ ایمان، اخلاص اور توحید و سنت والے نجات پائیں گے، شرک و کفر، انکار و تکذیب کرنے والے سب سزائیں اٹھائیں گے۔ اسی طرح جن دو شخصوں میں جھگڑا اور اختلاف دنیا میں تھا، قیامت کے دن اللہ کے ہاں جو انصاف کرنے والے بادشاہ ہیں، پیش ہو کر فیصلہ ہوگا۔
اس آیت کے نازل ہونے پر زبیر رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ قیامت کے دن پھر سے جھگڑے ہوں گے؟ رسول اللہ نے فرمایا، ہاں یقیناً. تو زبیر رضی اللہ عنہ نے کہا، پھر تو سخت مشکل ہے. یہ روایت مستدرک حاکم کی ہے. سب مر کر دوبارہ جی اٹھیں گے. مسند احمد کی اس حدیث میں یہ بھی ہے کہ آیت ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، یعنی سورۃ تکاثر کی آیت نمبر 8، یعنی پھر اس دن تم سے ربانی نعمتوں کا سوال کیا جائے گا کہ نازل ہونے پر آپ ہی نے سوال کیا کہ وہ کون سی نعمتیں ہیں جن کی بابت ہم سے حساب لیا جائے گا، ہم تو کھجوریں کھا کر اور پانی پی کر گزارا کر رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اب نہیں ہے تو کیا، ان قریب بہت سی نعمتیں حاصل ہو جائیں گی. یہ حدیث ترمذی اور ابن ماجہ میں بھی ہے اور امام ترمذی اسے حسن بتلاتے ہیں. مسند کی اسی حدیث میں یہ بھی ہے کہ زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ نے آیت انک میتن کے نازل ہونے پر پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، کیا جو جھگڑے ہمارے دنیا میں تھے وہ دوبارہ وہاں قیامت میں دہرائے جائیں گے؟ ساتھ ہی گناہوں کی بھی پوشش ہوگی؟ رسول اللہ نے فرمایا، ہاں وہ ضرور دہرائے جائیں گے اور ہر شخص کو اس کا حق پورا پورا دلوایا جائے گا. یہ سن کر زبیر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، پھر تو سخت مشکل کام ہے، اللہ ہم تمام کا حساب آسانی سے فرمائے. مسند احمد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی فرمان ہے کہ سب سے پہلے پڑوسیوں کے آپس کے جھگڑے پیش ہوں گے. صحیح مسلم میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اس ذات پاک کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ سب جھگڑوں کا فیصلہ قیامت کے دن ہوگا، یہاں تک کہ دو بکریاں جو لڑی ہوں گی اور ایک نے دوسری کو سینگ مارے ہوں گے، ان کا بدلہ بھی دلوایا جائے گا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ہر سچا جھوٹے سے، ہر مظلوم ظالم سے، ہر ہدایت یافتہ گمراہی میں مبتلا ہونے والے سے، ہر کمزور زور آور سے اس روز جھگڑے گا. ابن مندہ رحمہ اللہ اپنی کتاب الروح میں ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت لائے ہیں کہ لوگ قیامت کے دن جھگڑیں گے، یہاں تک کہ روح اور جسم کے درمیان بھی جھگڑا ہوگا. روح تو جسم کو الزام دے گی کہ تو نے یہ سب برائیاں کی، اور جسم روح سے کہے گا کہ ساری چاہت اور شرارت تیری ہی تھی. ایک فرشتہ ان میں فیصلہ کرے گا، وہ کہے گا، سنو، ایک آنکھوں والا انسان ہے لیکن اپاہج، بالکل لولا لنگڑا، چلنے پھرنے سے معذور ہے. دوسرا آدمی اندھا ہے لیکن اس کے پیر سلامت ہیں، چلتا پھرتا ہے. یہ دونوں ایک باغ میں ہیں. لنگڑا اندھے سے کہتا ہے، بھائی یہ باغ تو میووں اور پھلوں سے لدا ہوا ہے، لیکن میرے تو پاؤں نہیں جو میں جا کر یہ پھل توڑ لوں. اندھا جواب دیتا ہے کہ آؤ، میرے پاؤں ہیں، میں تجھے اپنی چھڈی پر چڑھا لیتا ہوں اور لے چلتا ہوں. چنانچہ یہ دونوں اس طرح پہنچے اور خوب مرضی کے مطابق پھل توڑے. بتلاؤ ان دونوں میں مجرم کون ہے؟ جسم اور روح دونوں جواب دیتے ہیں کہ جرم دونوں کا ہے. فرشتہ کہتا ہے، بس اب تو تم نے اپنا فیصلہ آپ کر دیا، یعنی جسم گویا سواری ہے اور روح اس پر سوار ہے. ابن ابی حاتم میں ہے کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اس آیت کے نازل ہونے پر ہم تعجب میں تھے کہ ہم نے اور اہل کتاب میں تو جھگڑا ہے ہی نہیں، پھر آخر روز قیامت میں کس سے جھگڑے ہوں گے؟ اس کے بعد جب آپس کے فتنے شروع ہو گئے تو ہم نے سمجھ لیا کہ یہی آپس کے جھگڑے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے ہاں پیش ہوں گے. ابو العالیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اہل قبلہ غیر اہل قبلہ سے جھگڑیں گے، اور ابن زید رحمہ اللہ سے مرضی ہے کہ مراد اہل اسلام اور اہل کفر کا جھگڑا ہے، لیکن ہم پہلے ہی بیان کر چکے ہیں کہ فی الواقع یہ آیت عام ہے. واللہ سبحانہ فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. بس اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے جو اللہ پر جھوٹ بولے اور سچا دین جب اس کے پاس آئے تو اسے جھوٹا بتلائے؟ کیا ایسے کفار کے لیے جہنم ٹھکانہ نہیں ہے؟ اور جو لوگ سچے دین کو لائے اور جو اسے سچا جانے، یہی لوگ پارسا ہیں. ان کے لیے ان کے رب کے پاس ہر وہ چیز ہے جو یہ چاہیں. نیک لوگوں کا یہی بدلہ ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ ان سے ان کے برے اعمال کو دور کر دیں اور جو نیک کام انہوں نے کیے ہیں ان کا نیک بدلہ عطا فرمائے. سامعین، ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. سب سے بڑا ظالم کون ہے؟
مشرکین نے اللہ تبارک و تعالیٰ پر بہت جھوٹ بولا تھا اور طرح طرح کے الزام لگائے تھے، کبھی اللہ کے ساتھ دوسرے معبود بتلاتے تھے، کبھی فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی لڑکیاں شمار کرنے لگتے تھے، کبھی مخلوق میں سے کسی کو اللہ کا بیٹا کہہ دیا کرتے تھے۔ جب تمام باتوں سے اللہ کی ذات بلند و بالا اور برتر تھی، ساتھ ہی ان میں دوسری بدخصلت یہ بھی تھی کہ جو حق انبیاء علیہ السلام کی زبانی اللہ تعالیٰ نازل فرماتے، یہ اسے بھی جھٹلاتے۔ پس فرمایا کہ یہ سب سے بڑھ کر ظالم ہیں۔ پھر جو سزا انہیں ہونی ہے اس سے انہیں آگاہ کر دیا کہ ایسے لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہی ہے، جو مرتے دم تک انکار و تکذیب پر ہی رہیں۔ ان کی بدخصلت اور سزا کا ذکر کر کے پھر مؤمنوں کی نیک ہو اور ان کی جزا کا ذکر فرماتے ہیں کہ جو سچائی کو لایا اور اسے سچا مانا، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور جبریل علیہ السلام، اور ہر وہ شخص جو کلمہ توحید کا اقراری ہو، اور تمام انبیاء علیہ السلام اور ان کی ماننے والی ان کی مسلمان امت، یہ قیامت کے دن یہی کہیں گے کہ جو تم نے ہمیں دیا اور جو فرمایا ہم اسی پر عمل کرتے رہے۔ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس آیت میں داخل ہیں۔ رسول اللہ بھی سچائی کے لانے والے اور اگلے رسولوں کی تصدیق کرنے والے اور آپ پر جو کچھ نازل ہوا تھا اسے ماننے والے تھے، اور ساتھ ہی یہی وصف تمام ایمانداروں کا تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ پر، فرشتوں پر، کتابوں پر اور رسولوں پر ایمان رکھنے والے تھے۔ ربیع بن انس رحمہ اللہ کی قرات میں والذین جاءوا بالصدق ہے۔ عبد الرحمن بن زید بن اسلم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، سچائی کو لانے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور اسے سچ ماننے والے مسلمان ہیں، یہی متقی، پارسہ اور پرہیزگار ہیں، جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہے اور شرک و کفر سے بچتے رہے۔ ان کے لیے جنت میں جو وہ چاہیں سب کچھ ہے، جب طلب کریں گے پائیں گے، یہی بدلہ ہے ان پاک پاس لوگوں کا۔ رب ان کی برائیوں کو تو معاف فرما دیتے ہیں اور نیکیاں قبول کر لیتے ہیں، جیسے سورہ احقاف کی آیت نمبر 16 میں اللہ نے فرمایا، اولئک الذین نتقبل عنہم احسن ما عملوا الى آخره، یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کی نیکیاں ہم قبول کر لیتے ہیں اور برائیوں سے درگزر فرما لیتے ہیں، یہ جنتیوں میں رہیں گے، انہیں بالکل سچا اور صحیح صحیح وعدہ دیا جاتا ہے۔ أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم۔ کیا اللہ تعالیٰ خود اپنے بندے کے لیے کافی نہیں؟ یہ لوگ اے نبی آپ کو رب کے سوا اوروں سے ڈرا رہے ہیں، جسے رب گمراہ کر دے اس کی رہنمائی کرنے والا کوئی نہیں، اور جسے وہ ہدایت دے اسے کوئی گمراہ کرنے والا نہیں۔ کیا اللہ تعالیٰ غالب اور بدلہ لینے والے نہیں؟ اگر اے نبی آپ ان سے پوچھیں کہ آسمان و زمین کو کس نے پیدا کیا ہے تو یقیناً وہ یہی جواب دیں گے کہ اللہ نے۔ اب آپ ان سے کہیے کہ اچھا یہ تو بتلاؤ، جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، اگر اللہ تعالیٰ مجھے نقصان پہنچانا چاہے تو کیا یہ اس کے نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ یا اللہ تعالیٰ مجھ پر مہربانی کا ارادہ کرے تو کیا یہ اللہ کی مہربانی کو روک سکتے ہیں؟ اے اللہ کہہ دیجئے کہ اللہ مجھے کافی ہے، توکل کرنے والے اللہ ہی پر توکل کرتے ہیں۔ کہہ دیجئے کہ اے میری قوم تم اپنے طور پر عمل کیے جاؤ، میں بھی عمل کر رہا ہوں، ابھی ابھی تم جان لو گے کہ کس پر رسوا کرنے والا عذاب آتا ہے اور کس پر دائمی مار اور ہمیشہ کی سزا ہوتی ہے۔ سامعین، ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجئے۔ مؤمن کے لیے اللہ ہی کافی ہے۔ ایک قرآن میں علیہ اللہ بکاف عبادہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اپنے ہر بندے کو کافی ہے، اللہ ہی پر ہر شخص کو بھروسہ رکھنا چاہیے۔ چنانچہ سنن ترمذی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ فرماتے ہیں کہ اس شخص نے نجات پالی جو اسلام کی ہدایت دیا گیا اور بقدر ضرورت روزی دیا گیا اور قناعت بھی نصیب ہوئی۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ لوگ آپ کو اللہ کے سوا اوروں سے ڈرا رہے ہیں، یہ ان کی جہالت و ضلالت ہے، اور اللہ جسے گمراہ کر دے اسے کوئی راہ نہیں دکھا سکتا۔
جس طرح اللہ کی راہ دکھائے ہوئے شخص کو کوئی بہکا نہیں سکتا، اللہ تعالیٰ بلندی والے ہیں اور برتر ہیں، اللہ پر بھروسہ کرنے والے کا کوئی کچھ بگاڑ نہیں سکتا، اور اللہ کی طرف جھک جانے والا کبھی محروم نہیں رہتا، اللہ سے بڑھ کر عزت والا کوئی نہیں، اسی طرح اللہ سے بڑھ کر انتقام پر قادر بھی کوئی نہیں۔ جو اللہ کے ساتھ کفر و شرک کرتے ہیں، اللہ کے رسولوں سے لڑتے بھڑتے ہیں، یقیناً وہ انہیں سب سزائیں دیں گے۔ مشرکین کی اور مزید جہالت بیان ہو رہی ہے کہ باوجود اللہ تعالیٰ کو خالق کل ماننے کے، پھر بھی ایسے معبودان باطل کی پرستش کرتے ہیں جو کسی نفع نقصان کے مالک نہیں، جنہیں کسی امر کا کوئی اختیار نہیں۔ مسند احمد میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا، اللہ کو یاد رکھو وہ تمہاری حفاظت کریں گے، اللہ کو یاد رکھو وہ اسے ہر وقت اپنے پاس پائیں گے۔ آسانی کے وقت رب کی نعمتوں کا شکر گزار رہو، سختی کے وقت وہ تمہیں کام آئیں گے۔ جب کچھ مانگے تو اللہ ہی سے مدد مانگو، اور جب مدد طلب کرو تو اللہ ہی سے مدد طلب کرو۔ یقین رکھو کہ اگر تمام دنیا مل کر تمہیں کوئی نقصان پہنچانا چاہے اور اللہ تعالیٰ کا ارادہ نہ ہو تو سب تمہیں ذرا کا بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے، اور سب جمع ہو کر تمہیں کوئی نفع پہنچانا چاہیں جو اللہ نے مقدر میں نہ لکھا ہو تو ہرگز نہیں پہنچا سکتے۔ صحیح سے خشک ہو چکے اور قلمیں اٹھا لی گئیں۔ یقین اور شکر کے ساتھ نیکیوں میں مشغول رہا کرو، تکلیفوں میں صبر کرنے پر بڑی نیکیاں ملتی ہیں، مدد صبر کے ساتھ ہے، غم و رنج کے ساتھ ہی خوشی اور فراخی ہے، ہر سختی اپنے اندر آسانی کو لیے ہوئے ہے۔ آگے اللہ نے فرمایا، اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ مجھے اللہ تعالیٰ ہی کافی ہیں، بھروسہ کرنے والے اللہ کی پاک ذات ہی پر بھروسہ کرتے ہیں، جیسے کہ ہود علیہ السلام نے اپنی قوم کو جواب دیا تھا جبکہ انہوں نے کہا تھا کہ اے ہود، ہمارے خیال سے تو تمہیں ہمارے کسی معبود نے کسی خرابی میں مبتلا کر دیا ہے۔ تو ہود علیہ السلام نے فرمایا، میں اللہ کو گواہ کرتا ہوں اور تم بھی گواہ رہو کہ میں تمہارے تمام جھوٹے ہاتھوں کے بنائے ہوئے معبودان باطلہ سے بیزار ہوں، تم سب مل کر میرے ساتھ جو داؤ گھات تم سے ہو سکتے ہیں سب کر لو، اور مجھے مطلق مہلت نہ دو۔ سنو، میرا بھروسہ میرے رب اللہ تعالیٰ پر ہے جو دراصل تم سب کے رب ہیں، روئے زمین پر جتنے چلنے پھرنے والے ہیں سب کی چوٹیاں اللہ کے ہاتھ میں ہیں، میرے رب صراط مستقیم پر ہیں۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ مشرکین کو ڈانٹتے ہوئے اپنے نبی کو حکم دیتے ہیں کہ آپ کہیے کہ اچھا ہے مشرکو، تم اپنے طریقے پر عمل کرتے چلے جاؤ، میں اپنے طریقے پر عمل پیرا ہوں، تمہیں ان قریب معلوم ہو جائے گا کہ دنیا میں ذلیل و خوار کون ہوتا ہے اور آخرت کے دائمی عذابوں میں گرفتار کون ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ و مأمون رکھے، آمین۔ اِنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ لِلنَّاسِ بِالْحَقِّ فَمَنْ اِهْتَدَى فَلِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ اللَّهُ يَتَوَفَّى الْأَنفُسَ حِينَ مَوْتِهَا وَالَّتِي لَمْ تَمُتْ فِي مَنَامِهَا فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهَا الْمَوْتَ وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ اے نبی، آپ پر ہم نے حق کے ساتھ یہ کتاب لوگوں کے لیے نازل فرمائی ہے، پس جو شخص راہ راست پر آ جائے اس کے اپنے لیے نفع ہے، اور جو گمراہ ہو جائے اس کی گمراہی کا وبال اسی پر ہے، آپ ان کے ذمہ دار نہیں۔ اللہ ہی روحوں کو ان کی موت کے وقت اور جن کی موت نہیں آئی انہیں ان کی نیند کے وقت قبض کر لیتے ہیں، پھر جن پر موت کا حکم لگ چکا ہے انہیں تو روک لیتے ہیں اور دوسری روحوں کو ایک مقررہ وقت تک کے لیے چھوڑ دیتے ہیں۔ غور کرنے والوں کے لیے اس میں یقیناً بہت سی نشانیاں ہیں۔ کیا ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے سوا اوروں کو سفارش کرنے والا مقرر کر رکھا ہے؟ اے نبی، آپ کہہ دیجئے کہ وہ کچھ بھی اختیار نہ رکھتے ہوں اور نہ عقل رکھتے ہوں۔ کہہ دیجئے کہ تمام سفارش کا مختار اللہ تعالیٰ ہی ہے، تمام آسمانوں اور زمین کا راج اللہ ہی کے لیے ہے، تم سب اللہ ہی کی طرف پھیرے جاؤ گے۔ جب اللہ اکیلے کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل نفرت کرنے لگتے ہیں جو آخرت کا یقین نہیں رکھتے، اور جب اللہ کے سوا اوروں کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل کھل کر خوش ہو جاتے ہیں۔
سامعین ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. گمراہ ہونے والا اپنا ہی نقصان کرتا ہے. اللہ تعالیٰ رب العزت اپنے پیارے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے فرما رہے ہیں کہ ہم نے آپ پر اس قرآن کو سچائی اور راستی کے ساتھ تمام جن و انس کی ہدایت کے ارادے میں فرمایا ہے. اس کے فرمان کو مان کر راہ راست حاصل کرنے والے اپنا ہی نفع کریں گے اور اس کے ہوتے ہوئے بھی دوسری غلط راہوں پر چلنے والے اپنا ہی بگاڑیں گے. اے نبی, آپ اس امر کے ذمہ دار نہیں کہ خواہ مخواہ ہر شخص اسے مان ہی لے. آپ کے ذمہ صرف اس کا پہنچا دینا ہے. حساب لینے والے ہم ہیں. ہم ہر موجود میں جو چاہیں تصرف کرتے رہتے ہیں. وفات کبرا جس میں ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے انسان کی روح قبض کر لیتے ہیں, اور وفات صغرا جو نیند کے وقت ہوتی ہے ہمارے ہی قبضے میں ہے. جیسے اللہ تعالیٰ ہے سورہ انعام کی آیت نمبر 60 میں فرمایا, وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ الْآيَةَ, یعنی اللہ تعالیٰ وہ ہے کہ جو تمہیں رات کو فوت کر دیتے ہیں اور دن میں جو کچھ تم کرتے ہو جانتے ہیں, پھر تمہیں دن میں اٹھا بٹھاتے ہیں تاکہ مقرر کیا ہوا وقت پورا کر دیا جائے, پھر تم سب کی باز گشت اللہ ہی کی طرف ہے اور وہ تمہیں تمہارے اعمال کی خبر دیں گے. وہی اپنے سب بندوں پر غالب ہے. وہی تم پر نگہبان فرشتے بھیجتے ہیں. تا وقت کے تم میں سے کسی کی موت آ جائے تو ہمارے بھیجے ہوئے فرشتے اس کی روح قبض کر لیتے ہیں اور وہ تقصیر اور کمی نہیں کرتے. پس ان دونوں آیتوں میں بھی یہی ذکر ہوا ہے. پہلے چھوٹی موت کو پھر بڑی موت کو بیان فرمایا. یہاں پہلے بڑی وفات کو پھر چھوٹی وفات کو ذکر کیا. اس سے یہ بھی پایا جاتا ہے کہ ملائے اعلیٰ میں یہ روحیں جمع ہوتی ہیں, جیسے کہ صحیح بخاری و مسلم کی حدیث میں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جب تم میں سے کوئی اپنے بستر پر سونے کو جائے تو اپنے تہبند کے اندرونی حصے سے اسے جھاڑ لے, نہ جانے اس پر کیا کچھ ہو. پھر یہ دعا پڑھے, بسمک ربی وبات جنبی, اے میرے پالنے والے اللہ, آپ کے نام کے ساتھ میں نے اپنا پہلو اپنے بستر پر رکھ دیا. وبک ارفعہ, اور آپ ہی کے نام کے ساتھ اس کو میں اپنے بستر سے اٹھاؤں گا. الم تک تنسی فرحمہ, اے اللہ, اگر آپ نے میری روح کو اپنے پاس روک لیا ہے تو اس پر رحم فرمائیے. وہی ارسلتھا فاحفظھا بما تحفظ به عبادک الصالحین, اور اگر آپ نے میری روح کو بھیج دیا تو اس کی ایسی حفاظت کرنا جیسی آپ اپنے نیک بندوں کی حفاظت کرتے ہیں. بعض سلف کا قول ہے کہ مردوں کی روحیں جب وہ مرے اور زندوں کی روحیں جب وہ سوئے قبض کر لی جاتی ہیں اور ان میں آپس میں تعارف ہوتا ہے جب تک اللہ چاہے. پھر مردوں کی روحیں تو وہیں روک لی جاتی ہیں اور دوسری روحیں مقررہ وقت تک کے لیے چھوڑ دی جاتی ہیں, یعنی مرنے کے وقت تک. ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں, مردوں کی روحیں اللہ تعالیٰ روک لیتے ہیں اور زندوں کی روحیں واپس بھیج دیتے ہیں, اور اس میں کبھی غلطی نہیں ہوتی. غور و فکر کے جو عادی ہیں وہ اسی ایک بات میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کے بہت سے دلائل پا لیتے ہیں. معبودان باطلہ کی حقیقت, اللہ تعالیٰ مشرکوں کی مذمت بیان فرماتے ہیں کہ وہ بتوں کو اور معبودان باطل کو اپنا سفارشی اور شفیع سمجھتے ہیں, جس کی نہ کوئی دلیل ہے نہ حجت, اور دراصل انہیں نہ کچھ اختیار ہے نہ عقل و شعور, نہ ان کی آنکھیں نہ ان کے کان. وہ تو پتھر اور جمادات ہیں جو حیوانوں سے بدرجہ بدتر ہیں. اس لیے اپنے نبی کو حکم دیا کہ ان سے اے نبی کہہ دیجئے, کوئی نہیں جو اللہ تعالیٰ کے سامنے نہ بھلا سکے, آواز اٹھا سکے, جب تک کہ اللہ کی مرضی نہ پالے اور اجازت حاصل نہ کر لے. ساری شفاعتوں کے مالک اللہ تعالیٰ ہی ہیں. زمین و آسمان کے بادشاہ تنے تنہا وہی ہیں. قیامت کے دن تم سب کو اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے. اس وقت وہ انصاف کے ساتھ تم سب میں سچے فیصلے کریں گے اور ہر ایک کو اس کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیں گے. ان کافروں کی حالت ہے کہ توحید کا کلمہ سننا انہیں ناپسند ہے. اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا ذکر سن کر ان کے دل تنگ ہو جاتے ہیں. اس کا سننا بھی انہیں پسند نہیں. ان کا جی اس میں نہیں لگتا. کفر و تکبر انہیں روک دیتا ہے. جیسے اللہ نے سورۃ صافات کی آیت نمبر 35 میں فرمایا, انہم کانوا اذا قیل لہم لا الہ الا اللہ یستکبرون, یعنی ان کافروں اور مشرکوں سے جب کہا جاتا تھا کہ اللہ ایک کے سوا کوئی لائق عبادت نہیں تو یہ تکبر کرتے تھے اور ماننے سے جی چراتے تھے. چونکہ ان کے دل حق کے منکر ہیں اس لیے باطل کو بہت جلد قبول کر لیتے ہیں. جہاں بتوں کا اور اپنے بزرگان دین کا اور پیروں مرشدوں کا ذکر آ جائے اور دوسرے اپنے ہاتھوں کے تراشے و معبودوں کا ذکر آیا کہ ان کی باتیں کھل گئیں اور یہ خوش ہونے لگے. اللہ انہیں ہلاک کرے
یہ کدھر چلے جاتے ہیں؟ قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. اے نبی آپ کہیے، اے اللہ آسمانوں اور زمین کے پیدا کرنے والے، چھپے کھلے کے جاننے والے، آپ ہی اپنے بندوں میں ان امور کا فیصلہ فرمائیں گے جن میں وہ الجھ رہے تھے. اگر ظلم کرنے والوں کے پاس وہ سب ہو جو روئے زمین پر ہے اور اس کے ساتھ اتنا ہی اور ہو، تو بھی بدترین سزا کے بدلے میں قیامت کے دن یہ سب کچھ دے دیں جن کے سامنے اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ ظاہر ہوگا جس کا گمان بھی انہیں نہ تھا. جو کچھ انہوں نے کیا تھا اس کی برائیاں ان پر کھل پڑیں گی، اور جس کے ساتھ وہ مذاق کرتے تھے وہ انہیں آ گھیرے گا. سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. اختلافات کا فیصلہ بروز قیامت. مشرکین کو توحید سے جو نفرت ہے اور شرک سے جو محبت ہے، اسے بیان فرما کر اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالی وحدہ لا شریک لہ فرماتے ہیں کہ اے نبی، آپ صرف اللہ تعالی واحد احد کو ہی پکاریں جو آسمان و زمین کے خالق ہیں، اور اس وقت اللہ نے انہیں پیدا کیا ہے جبکہ نہ کچھ تھے نہ ان کا کوئی نمونہ تھا، وہ ظاہر و باطن چھپے کھلے کے عالم ہیں. یہ لوگ جو جو اختلافات اپنے آپس میں کرتے تھے، سب کا پیدا اس دن ہوگا جبکہ یہ قبروں سے نکلیں گے اور میدان قیامت میں آئیں گے. چنانچہ صحیح مسلم، سنن نبی داؤد، سنن ابن ماجہ، ابو سلمہ ابن عبد الرحمن رحمہ اللہ سے روایت ہے، عائشہ رضی اللہ عنہا سے دریافت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نماز کو کس دعا سے شروع کرتے تھے. آپ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ اس دعا سے، اللہم رب جبریل و میکائیل و اسرافیل، اے اللہ، اے جبریل، میکائیل اور اسرافیل فرشتوں کے رب، فاطر السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کو بے نمونہ کے پیدا کرنے والے، عالم الغیب والشہادتی، حاضر اور غائب کے جاننے والے، انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون، آپ ہی اپنے بندوں کے اختلافات کا فیصلہ کرنے والے ہیں، اہدنی لما اختلف فیہ من الحق باذنک، اے اللہ، جس چیز میں یہ اختلاف کر رہے ہیں آپ مجھے ان سب میں سے اپنے فضل سے راہ حق دکھائیے، انك تهدي من تشاء الى صراط مستقيم، کیونکہ بے شک آپ ہی صراط مستقیم کی طرف رہنمائی کرتے ہیں. مسند احمد میں ہے، عبداللہ بن عمرو العاص رضی اللہ عنہما نے ایک کاغذ نکالا اور فرمایا کہ یہ دعا ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے، اللهم فاطر السماوات والارض، اے اللہ، آسمانوں و زمین کو بے نمونہ پیدا کرنے والے، عالم الغیب والشہادتی، چھپی کھلی کے جاننے والے، انت رب كل شيء واله كل شيء، بے شک آپ ہر چیز کے رب ہیں اور آپ ہر چیز کے معبود برحق ہیں. اشہد ان لا الہ الا انت وحدك لا شريك لك، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، آپ اکیلے ہیں، آپ کا کوئی شریک نہیں. وان محمدا عبدك ورسولك، اور محمد آپ کے بندے اور آپ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. والملائکۃ یشهدون، اور فرشتے بھی اسی بات کی گواہی دیتے ہیں. اعوذ بک من الشیطان وشرکه، اے اللہ، میں شیطان سے اور اس کے شرک سے آپ کی پناہ میں آتا ہوں. واعوذ بک ان اقترف علی نفسی اثما او اجره الی مسلم، اور میں آپ سے پناہ طلب کرتا ہوں کہ میں اپنی جان پر کوئی گناہ کروں یا کسی اور مسلمان کی طرف کسی گناہ کو لے جاؤں. ابو عبد الرحمن رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یہ دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کو سکھائی تھی، وہ اسے سونے کے وقت پڑھا کرتے تھے. سنن ترمذی کی روایت میں ہے کہ ابو راشد شبرانی رحمہ اللہ نے کوئی حدیث سننے کی خواہش عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے کی، تو عبداللہ رضی اللہ نے ایک کتاب نکال کر ان کے سامنے رکھ دی اور فرمایا، یہ ہے جو مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھوائی ہے. میں نے دیکھا تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں صبح و شام کیا پڑھوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ پڑھو، اللہم فاطر السماوات والارض،
اے اللہ آسمانوں و زمین کے پیدا کرنے والے، عالم الغیب والشہادتی، ڈھکی کھلی ہر چیز کا علم رکھنے والے، لا الہ الا انت، نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے آپ کے، رب کل شیء وملیکہ، ہر چیز کے آپ رب ہیں اور ہر چیز کے بادشاہ ہیں، اعوذ بک من شر نفسی و شر الشیطان و شرکہ، اے اللہ میں آپ کی پناہ میں آتا ہوں میرے اپنے جی کی برائی سے اور شیطان کی برائی سے اور اس کے شرک سے، او اقترف علی نفسی سوءا او اجره الی مسلم، اور اس بات سے آپ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں اپنی جان پر کوئی گناہ کروں یا کسی اور مسلمان کی طرف اس گناہ کو لے جاؤں۔ مسند احمد کی حدیث میں ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، مجھے اس دعا کے پڑھنے کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح شام اور سوتے وقت دیا ہے۔ دوسری آیت میں ظالموں سے مراد مشرکین ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ان کے پاس روئے زمین کے خزانے اور اتنے ہی اور ہوں تو بھی قیامت کے بدترین عذابوں کے بدلے انہیں اپنے فدیے میں اور اپنی جان کے بدلے میں دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے، لیکن اس دن کوئی فدیہ اور بدلہ قبول نہ کیا جائے گا، گو زمین بھر کر سونا دیں، جیسے کہ اور آیت میں بیان فرما دیا ہے، آج اللہ کے وہ عذاب ان کے سامنے آئے ہیں کہ کبھی انہیں ان کا خیال بھی نہ رہا تھا، جو حرام کاریاں، بدکاریاں، گناہ اور برائیاں انہوں نے دنیا میں کی تھیں ان سب کی سزا اپنے آگے موجود پائیں گے۔ دنیا میں یہ مشرکین جس سزا کا جہنم کا ذکر ہی سن کر مذاق کرتے تھے، آج وہی جہنم انہیں چاروں طرف سے گھیر لے گی۔ اے اللہ ہم تمام کی اپنے رحم و کرم سے جہنم کی آنکھ سے حفاظت فرمائیے۔ فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا ثُمَّ إِذَا خَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً مِنَّا قَالَ إِنَّمَا أُوتِيتُهُ عَلَى عِلْمٍ بَلْ هِيَ فِتْنَةٌ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ قَدْ قَالَهَا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم وانیبوا الى ربکم واسلموا له من قبل ان یأتیکم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفسي حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت من الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين انسان کا حال تو یہ ہے کہ جب کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو ہمیں پکارنے لگتا ہے، پھر جب ہم اسے اپنی طرف سے کوئی نعمت عطا فرما دیں تو کہنے لگتا ہے کہ اسے تو میں اپنی دانائی کی وجہ سے دیا گیا ہوں، بلکہ یہ آزمائش ہے، لیکن ان میں سے اکثر لوگ بے علم ہیں، ان سے اگلے بھی یہی بات کہہ چکے ہیں، بس ان کی کاروائی ان کے کچھ کام نہ آئی، پھر ان کی تمام برائیاں ان پر آ پڑی، اور ان میں سے بھی جو گنہگار ہیں ان کی ہوئی برائیاں بھی اب ان پر آ پڑیں گی، یہ ہمیں ہرا دینے والے نہیں ہیں، کیا انہیں یہ معلوم نہیں کہ اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہے روزی کشادہ کر دیتے ہیں اور تنگ بھی، ایمان لانے والوں کے لیے اس میں بڑی بڑی نشانیاں ہیں۔ میری جانب سے اے نبی آپ لوگوں سے کہہ دیجئے کہ اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی، تم اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جاؤ، بال یقین اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو بخش دیتے ہیں، واقعی وہ بڑی بخشش بڑی رحمت والے ہیں، تم سب اپنے پروردگار کی طرف جھک پڑو اور اللہ کی حکم برداری کے لیے چلے جاؤ اس سے قبل کہ تمہارے پاس عذاب آ جائے اور پھر تمہاری مدد نہ کی جائے، اور پیروی کرو اس بہترین چیز کی جو تمہاری طرف تمہارے پروردگار کی طرف سے نازل کی گئی ہے،
اس سے پہلے کہ تم پر اچانک عذاب آ جائے اور تمہیں اطلاع بھی نہ ہو. ایسا نہ ہو کہ کوئی شخص کہے ہائے افسوس اس بات پر کہ میں نے اللہ تعالیٰ کے حق میں کوتاہی کی, بلکہ میں تو مذاق اڑانے والوں میں ہی رہا, یا کہنے لگے کہ اگر اللہ تعالیٰ مجھے ہدایت کرتے تو میں بھی پارسا لوگوں میں ہوتا, یا عذابوں کو دیکھ کر کہنے لگے کاش کہ کسی طرح میرا لوٹ جانا ہو جاتا تو میں بھی نیکوکاروں میں ہو جاتا. ہاں ہاں بے شک تمہارے پاس میری آیتیں پہنچ چکی تھی جنہیں تم نے جھٹلایا اور غرور و تکبر کیا, اور تم تھے ہی کافروں میں. سامعین نے آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. تنگی و آسانی بطور آزمائش ہے. اللہ تعالیٰ انسان کی حالت کو بیان فرماتے ہیں کہ مشکل کے وقت تو وہ آہ وزاری شروع کر دیتا ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف پوری طرح راجع اور راغب ہو جاتا ہے, لیکن جہاں مشکل کشائی ہو گئی, جہاں راحت و نعمت حاصل ہوئی کہ یہ سرکش و متکبر بنا اور اکڑتا ہوا کہنے لگا کہ یہ تو اللہ کے ذمہ میرا حق تھا, میں اللہ کے نزدیک اس کا مستحق تھا ہی, میری اپنی عقل مندی اور خود تدبیری کی وجہ سے اس نعمت کو میں نے حاصل کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بات یوں نہیں بلکہ دراصل یہ ہماری طرف سے آزمائش ہے, گو ہے ازل سے علم حاصل ہے لیکن تاہم ہم اسے ظہور میں لانا چاہتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس نعمت کا یہ شکریہ ادا کرتا ہے یا ناشکری. لیکن یہ لوگ بے علم ہیں, دعویٰ کرتے ہیں, منہ سے بات نکال دیتے ہیں لیکن اصلیت سے بے خبر ہیں. یہی دعویٰ اور یہی قول ان سے پہلے کے لوگوں نے بھی کیا اور کہا, لیکن ان کا قول صحیح ثابت نہ ہوا اور ان نعمتوں نے اور کسی چیز نے اور ان کے اعمال نے انہیں کوئی نفع نہ دیا. جس طرح ان پر وبال ٹوٹ پڑا, اسی طرح ان پر ایک دن ان کی بدعملیوں کا وبال آ پڑے گا, اور یہ اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے نہ تھکا اور ہرا سکتے ہیں. جیسے کہ قارون سے اس کی قوم نے کہا تھا کہ اے قارون اس قدر اکڑ نہیں, اللہ تعالیٰ خود پسندوں کو محبوب نہیں رکھتے, اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو خرچ کر کے آخرت کی تیاری کر اور وہاں کا سامان مہیا کر, اس دنیا میں بھی فائدہ اٹھا کر رہ, اور جیسے اللہ تعالیٰ نے تیرے ساتھ سلوک کیا ہے تو بھی لوگوں کے ساتھ احسان کرتا رہ. زمین میں فسادی مت بن, اللہ تعالیٰ فساد مچانے والوں سے محبت نہیں کرتے. اس پر قارون نے جواب دیا کہ ان تمام نعمتوں اور جاہ و دولت کو میں نے محض اپنی دانائی اور مہرت سے حاصل کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا اسے یہ معلوم نہیں کہ اس سے پہلے اس سے زیادہ جمع جھتے والوں کو میں نے ہلاک و برباد کر دیا ہے, مجرم اپنے گناہوں کے بارے میں پوچھے نہ جائیں گے. الغرض مال و اولاد پر پھول کر اللہ کو بھول جانا یہ کافروں کا طریقہ ہے. کفار کا قول تھا کہ ہم مال و اولاد میں زیادہ ہیں, ہمیں عذاب نہیں ہوگا. کیا انہیں اب تک یہ معلوم نہیں کہ رزق کے مالک تو اللہ ہی ہیں, جس کے لیے چاہیں کشادگی کریں اور جس پر چاہیں تنگی کریں. اس میں ایمان والوں کے لیے طرح طرح کی عبرتیں اور دلیلیں ہیں. اللہ تعالیٰ کی رحمت ہر چیز پر حاوی ہے. اس آیت میں تمام نافرمانوں کو, گوہ مشرک و کافر بھی ہوں, توبہ کی دعوت دی گئی ہے اور بتلایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات غفور و رحیم ہے, وہ ہر توبہ کرنے والے کی توبہ قبول فرماتے ہیں, ہر جھکنے والے کی طرف متوجہ ہوتے ہیں, توبہ کرنے والے کے اگلے گناہ بھی معاف فرما دیتے ہیں. تو بابا کے گناہوں کی بخشش کے معنی لینا صحیح نہیں, اس لیے کہ شرک بے توبہ بخشا نہیں جاتا. صحیح بخاری شریف میں ہے کہ بعض مشرکین جو قتل و زنا کے بھی مرتکب تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور فرمایا کہ یہ آپ کی باتیں اور آپ کا دین ہمیں ہر لحاظ سے اچھا اور سچا معلوم ہوتا ہے, لیکن یہ بڑے بڑے گناہ جو ہم سے ہو چکے ہیں ان کا کفارہ کیا ہوگا؟ اس پر آیت سورہ فرقان کی آیت نمبر 38 والذین لا یدعون مع اللہ, اور یہ آیت نازل ہوئی. یہ روایت سنن ابی داؤد اور نسائی میں بھی ہے. سنن ابی داؤد اور ترمذی وغیرہ میں ہے کہ اسماء رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا آپ اس آیت کی تلاوت اسی طرح فرما رہے تھے, انہ عمل غیر صالح, اور اس آیت کو اس طرح پڑھتے ہوئے سنا, یا عبادی الذین اسرفوا عن انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا ولا یبالی انہ هو الغفور الرحیم. پس ان کل احادیث سے ثابت ہو رہا ہے کہ توبہ سے سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں. بندے کو رحمت رب سے مایوس نہ ہو جانا چاہیے, گو گناہ کتنے ہی بڑے اور کتنے ہی کثرت سے ہوں, توبہ اور رحمت کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہی رہتا ہے اور وہ بہت ہی کشادہ ہے. اللہ تعالیٰ کا سورہ توبہ کی آیت نمبر 104 میں ارشاد ہے, الم یعلم ان اللہ هو یقبل التوبۃ عن عباده, کیا لوگ نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی توبہ قبول فرماتے ہیں؟ اور سورہ نساء کی آیت نمبر 110 میں فرمایا, ومن یعمل سوءا او یظلم نفسه الآیہ, یعنی جو برا کام کرے یا اپنی جان پر ظلم کر بیٹھے تو اللہ تعالیٰ سے استغفار کرے
وہ اللہ کو بخشنے والا اور مہربانی کرنے والا پائے گا۔ منافقوں کی سزا جو جہنم کی سب سے نیچے طبقے میں ہوگی اسے بیان فرما کر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 160 میں اللہ نے فرمایا اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا، یعنی اس سے وہ مستثنا ہے جو توبہ کرے اور اپنی اصلاح کر لے۔ اور سورہ مائدہ کی آیت نمبر 73 میں مشرکین نصارہ کے اس شرک کا کہ وہ اللہ کو تین میں کا تیسرا مانتے ہیں ذکر کر کے ان کی سزاؤں کے بیان سے پہلے فرما دیا اِلَّمْ يَنْتَهُوا عَمَّا يَقُولُونَ، کہ اگر یہ نصارہ اپنے قول سے باز نہ آئے، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہنے سے باز نہ آئے، تو پھر اللہ تعالیٰ عظمت و کبریائی جلال و شان والے نے فرمایا یہ کیوں اللہ تعالیٰ سے توبہ نہیں کرتے اور کیوں اللہ سے استغفار نہیں کرتے، وہ تو بڑے ہی غفور و رحیم ہیں۔ ان لوگوں کا جنہوں نے خندقیں کھود کر مسلمانوں کو آگ میں ڈالا تھا ذکر کرتے ہوئے بھی اللہ نے فرمایا کہ جو مسلمان مرد و عورتوں کو تکلیف پہنچا کر پھر بھی توبہ نہ کریں ان کے لیے عذاب جہنم اور عذاب نار ہے۔ امام حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے کرم و جود کو دیکھو کہ اپنے دوستوں کے قاتلوں کو بھی توبہ اور مغفرت کی طرف بلا رہے ہیں۔ اس مضمون کی اور بھی بہت سی آیتیں ہیں۔ صحیحین کی حدیث میں اس شخص کا واقعہ بھی مذکور ہے جس نے 99 آدمیوں کو قتل کیا تھا، پھر بنی اسرائیل کے ایک عابد سے پوچھا کہ کیا اس کے لیے توبہ ہے، اس نے انکار کیا، اس نے اسے بھی قتل کر دیا۔ پھر ایک عالم سے پوچھا، اس نے جواب دیا کہ تجھ میں اور توبہ میں کوئی روک نہیں، اور حکم دیا کہ موحدوں کی بستی میں چلا جائے۔ چنانچہ یہ اس گاؤں کی طرف چلا لیکن راستے میں ہی موت آ گئی۔ رحمت اور عذاب کے فرشتوں میں آپس میں اختلاف ہوا، اللہ عز و جل نے زمین کے ناپنے کا حکم دیا تو ایک بالش بھر نیک لوگوں کی بستی جس طرف وہ ہجرت کر کے جا رہا تھا قریب نکلی اور یہ انہی کے ساتھ ملا دیا گیا اور رحمت کے فرشتے اس کی روح کو لے گئے۔ یہ بھی مذکور ہے کہ وہ موت کے وقت سینے کے بل اس طرف گھسٹتا ہوا چلا تھا، اور یہ بھی وارد ہوا ہے کہ نیک لوگوں کی بستی کو قریب ہو جانے کا اور برے لوگوں کی بستی کو دور ہو جانے کا خود اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا۔ یہ تمام روایات صحیح بخاری، صحیح مسلم اور صحیح ابن حبان میں ہیں۔ یہ ہے خلاصہ اس حدیث کا، اور پوری حدیث اپنی جگہ بیان ہو چکی ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل نے تمام بندوں کو اپنی مغفرت کی طرف بلایا ہے، انہیں بھی جو مسیح علیہ السلام کو اللہ کہتے تھے، انہیں بھی جو آپ کو اللہ کا بیٹا کہتے تھے، انہیں بھی جو عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بتلاتے تھے، انہیں بھی جو اللہ کو فقیر کہتے تھے، انہیں بھی جو اللہ کے ہاتھوں کو بند بتلاتے تھے، اور انہیں بھی جو اللہ کو تین میں کا تیسرا کہتے تھے۔ اللہ تعالیٰ ان سب سے فرماتے ہیں کہ یہ کیوں اللہ تعالیٰ کی طرف نہیں جھکتے اور کیوں اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی نہیں چاہتے، اللہ تو بڑی ہی بخشش والے اور بہت ہی رحم کرنے والے ہیں۔ پھر توبہ کی دعوت اللہ تعالیٰ نے اسے دی جس کا قول ان سے بڑھ چڑھ کر تھا، جس نے دعویٰ کیا تھا کہ میں تمہارا بلند و بالا رب ہوں، جو کہتا تھا کہ میں نہیں جانتا کہ تمہارا کوئی معبود میرے سوا بھی ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ اس کے بعد ہی جو شخص اللہ کے بندوں کو توبہ سے مایوس کرے وہ اللہ عز و جل کی کتاب کا انکاری ہے، لیکن اسے سمجھ لو کہ جب تک اللہ کسی بندے پر اپنی مہربانی سے رجوع نہ فرمائے انہیں توبہ نصیب نہیں ہوتی۔ قرآن کی چار جامع آیات۔ طبرانی نے ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ کتاب اللہ قرآن کریم میں سب سے زیادہ عظمت والی آیت آیت الکرسی ہے، اور خیر و شر کی سب سے زیادہ جامع آیت سورہ نحل کی آیت نمبر 90 ہے، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان، اور سارے قرآن میں سب سے زیادہ خوشی کی آیت سورہ زمر کی قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم ہے، اور سب سے زیادہ ڈھارس دینے والی آیت سورہ طلاق کی آیت نمبر 2 اور 3 ہے، من یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب، یعنی اللہ سے ڈرتے رہنے والوں کی مخلصی خود اللہ تعالیٰ کر دیتے ہیں اور اسے ایسی جگہ سے روزی دیتے ہیں جہاں کا اسے گمان و خیال بھی نہ ہو۔ مسروق رحمہ اللہ نے یہ سن کر فرمایا کہ بے شک آپ سچے ہیں۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ جا رہے تھے کہ آپ نے ایک وائز کو دیکھا جو لوگوں کو نصیحت کر رہا تھا، آپ نے فرمایا کیوں تو لوگوں کو مایوس کر رہا ہے، پھر اسی آیت کی تلاوت کی۔ ان احادیث کا بیان جن میں نا امیدی اور مایوسی کی ممانعت ہے، چنانچہ مسند احمد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر تم خطائیں کرتے کرتے زمین و آسمان پر کر دو پھر اللہ سے استغفار کرو تو یقین وہ تمہیں بخش دیں گے، اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، اگر تم خطائیں کرو ہی نہیں تو اللہ عز و جل تمہیں فنا کر کے ان لوگوں کو لائیں جو خطا کر کے استغفار کریں
اور پھر اللہ انہیں بخشے. صحیح مسلم نے سنن ترمذی میں ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ اپنے انتقال کے وقت فرماتے ہیں, ایک حدیث میں نے تم سے آج تک بیان نہیں کی تھی, اب بیان کر دیتا ہوں. میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے, آپ نے فرمایا ہے, اگر تم گناہ ہی نہ کرتے تو اللہ عز و جل ایسی قوم کو پیدا کرتے جو گناہ کرتی پھر اللہ انہیں بخشتے. مسند احمد میں ہے, رسول اللہ فرماتے ہیں, گناہ کا کفارہ ندامت اور شرمساری ہے, اور رسول اللہ نے فرمایا, اگر تم گناہ نہ کرتے تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو لاتے جو گناہ کریں پھر وہ انہیں بخشے. عبداللہ بن عبید بن عمر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ابلیس ملعون نے کہا, اے میرے رب, آپ نے مجھے آدم کی وجہ سے جنت سے نکالا ہے اور میں اس پر بغیر اس کے کہ آپ مجھے اس پر غلبہ دیں غالب نہیں آ سکتا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, جا تو ان پر مسلط ہے. اس نے کہا, اے اللہ, کچھ اور بھی مجھے زیادتی عطا فرمائیے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, جا, بنی آدم میں جتنی اولاد پیدا ہوگی اتنی ہی تیرے ہاں بھی ہوگی. اس نے پھر التجا کی کہ باری تعالیٰ کچھ اور بھی مجھے زیادتی دیجیے. پروردگار عالم نے فرمایا, بنی آدم کے سینے میں تیرے لیے مسکن بنا دوں گا اور تم ان کے جسم میں خون کی جگہ پھروگے. اس نے پھر کہا, کچھ اور بھی مجھے زیادتی عنایت فرمائیے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, جا تو ان پر اپنے سوار اور پیادے دوڑا اور ان کے مال و اولاد میں اپنا ساجھا کروا اور انہیں امنگے دلا. گو حقیقتاً تیرا امنگے دلانا اور وعدے کرنا سراسر دھوکے ہی کی ٹٹی ہیں. اس وقت آدم علیہ السلام نے دعا کی کہ اے میرے پروردگار, آپ نے اس ابلیس کو مجھ پر مسلط کر دیا, اب میں اس سے بغیر آپ کے بچائے بچ نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, سنو, تمہارے ہاں جو اولاد ہوگی اس کے ساتھ ایک محافظ مقرر کر دوں گا جو شیطانی پنجے سے محفوظ رکھے. آدم علیہ السلام نے اور زیادتی طلب کی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, ایک نیکی کو 10 گنی کر کے دوں گا, بلکہ 10 سے بھی زیادہ اور برائی اسی کے برابر رہے گی, یا معاف کر دوں گا. آدم علیہ السلام نے پھر بھی اپنی ہی دعا جاری رکھی. رب العزت نے فرمایا, توبہ کا دروازہ تمہارے لیے اس وقت تک کھلا ہے جب تک روح جسم میں ہے. آدم علیہ السلام نے دعا کی, اے اللہ, مجھے اور زیادتی عطا فرمائیے. اب اللہ تعالیٰ نے یہی آیت پڑھ کر سنائی کہ میرے گنہگار بندوں سے کہہ دو وہ میری رحمت سے مایوس نہ ہو. اس کی سند تابعی عبداللہ ابن عبید ابن عمیر رحمہ اللہ کا سند ہے, اور اس کو امام ابن ابی حاتم نے اپنی تفسیر میں ذکر کیا ہے. بندوں کی مایوسی کو توڑ کر انہیں بخشش کی امید دلا کر پھر حکم دیا اور رغبت دلائی کہ وہ توبہ کی طرف اور نیک عمل کی طرف سبقت اور جلدی کریں, ایسا نہ کہ اللہ تعالیٰ کے عذاب آ پڑے جس وقت کے کسی کی مدد کچھ کام نہیں آتی. اور انہیں چاہیے کہ عظمت والے قرآن کریم کی تابع داری اور ماتحتی میں مشغول ہو جائیں اس سے پہلے کہ اچانک عذاب آ جائیں اور یہ بے خبری نہیں ہو. اس وقت قیامت کے دن بے توبہ مرنے والے اور اللہ کی بات میں کمی کرنے والے بڑی حسرت اور بہت افسوس کریں گے اور آرزو کریں گے کہ کاش کہ ہم خلوص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے احکام بجا لاتے, افسوس کہ ہم تو بے یقین رہے, اللہ کی باتوں کی تصدیق ہی نہ کی بلکہ ہنسی مذاق کی سمجھتے رہے, اور کہیں گے کہ اگر ہم بھی ہدایت پا لیتے تو یقیناً رب کی نافرمانیوں سے دنیا میں اور اللہ کے عذابوں سے آخرت میں بچ جاتے, اور عذاب کا معائنہ کر کے افسوس کرتے ہوئے کہیں گے کہ اگر اب دوبارہ دنیا کی طرف جانا ہو جائے تو دل کھول کر نیکیاں کریں. تفسیر ابن جریر طبری نے ہے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ بندے کیا عمل کریں گے اور کیا کچھ وہ کہیں گے, اور ان کے عمل اور ان کے قول سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے ان کی خبر دے دی, اور فی الواقع اللہ سے زیادہ باخبر کون ہو سکتا ہے, نہ اللہ سے زیادہ سچی خبر کوئی دے سکتا ہے. بدکاروں کے یہ تینوں قول بیان فرمائے, اور دوسری جگہ یہ خبر دے دی کہ اگر یہ واپس دنیا میں بھیجے جائیں تو بھی ہدایت کو اختیار نہ کریں گے, بلکہ جن کاموں سے روکے گئے ہیں انہی کو کرنے لگیں گے, اور یہاں جو کہتے ہیں سب جھوٹ نکلے گا. چنانچہ مسند احمد کی حدیث میں ہے, رسول اللہ نے فرمایا, ہر جہنمی کو اس کی جنت کی جگہ دکھائی جاتی ہے, اس وقت وہ کہتا ہے کاش کہ اللہ مجھے ہدایت دیتے. یہ اس لیے کہ اسے حسرت و افسوس ہو, اور اسی طرح ہر جنتی کو اس کی جہنم کی جگہ دکھائی جاتی ہے, اس وقت وہ کہتا ہے کہ اگر مجھے اللہ تعالیٰ ہدایت نہ دیتے تو میں جنت میں نہ آ سکتا. یہ اس لیے کہ وہ شکر میں اور احسان کے ماننے میں اور بڑھ جائے. جب گنہگار لوگ دنیا کی طرف لوٹنے کی آرزو کریں گے اور اللہ کی آیتوں کی تصدیق نہ کرنے کی حسرت کریں گے اور اللہ کے رسولوں کی نہ ماننے پر کڑنے لگے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمائیں گے کہ اب ندامت لا حاصل ہے, پچھتاوا بے سود ہے,
دنیا میں ہی میں تو اپنی آیتیں اتار چکا تھا، اپنی دلیلیں قائم کر چکا تھا، لیکن تو انہیں جھٹلاتا رہا اور ان کی تابعداری سے تکبر کرتا رہا اور ان کا منکر بنا رہا، کفر اختیار کیا، اب کچھ نہیں ہو سکتا سوائے جہنم کے دہکتے ہوئے عذاب کے۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَى الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى اللَّهِ وُجُوهُهُمْ مُسْوَدَّةٌ أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِّلْمُتَكَبِّرِينَ وَيُنَجِّي اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ لَا يَمَسُّهُمُ السُّوءُ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ۔ اور جن لوگوں نے اللہ پر جھوٹ باندھا ہے، اے نبی آپ دیکھیں گے کہ قیامت کے دن ان کے چہرے سیاہ ہو گئے ہوں گے، کیا تکبر کرنے والوں کا ٹھکانہ جہنم میں نہیں، بے شک ہے۔ اور جن لوگوں نے پرہیزگاری کی انہیں اللہ تعالیٰ ان کی کامیابی کے ساتھ بچا لیں گے، انہیں کوئی برائی چھو بھی نہ سکے گی اور نہ وہ کسی طرح غمگین ہوں گے۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ تکبر کرنے والے کا انجام۔ قیامت کے دن دو طرح کے لوگ ہوں گے، کالے منہ والے اور نورانی چہرے والے۔ تفرقہ اور اختلاف والوں کے چہرے تو سیاہ پڑ جائیں گے اور اہل سنہ و جماعت اصحاب الحدیث کی خوبصورت شکلیں نورانی ہو جائیں۔ اللہ کے شریک ٹھہرانے والے، اللہ کی اولاد مقرر کرنے والوں کو دیکھیں گے کہ ان کے جھوٹ اور بہتان کی وجہ سے ان کے منہ کالے ہوں گے، اور حق کو قبول نہ کرنے اور تکبر و خود نمائی کرنے کے وبال میں یہ جہنم میں جھونک دیے جائیں گے، جہاں بڑی ذلت کے ساتھ سخت تر اور بدترین سزائیں بھگتیں گے۔ ہاں، اللہ کا ڈرنے والے اپنی کامیابی اور سعادت مندی کی وجہ سے ان عذابوں سے اور اس ذلت اور مار پیٹ سے بالکل بچے ہوئے ہوں گے، کوئی برائی ان کے پاس بھی نہ پھٹکے گی۔ گھبراہٹ اور غم جو قیامت کے دن عام ہوگا وہ ان سے الگ ہوگا، ہر غم سے بے غم اور ہر ڈر سے بے ڈر اور ہر سزا سے بے سزا اور ہر دکھ سے بے پرواہ ہوں گے۔ کسی قسم کی ڈانٹ جھڑکی انہیں نہ دی جائے گی، امن و امان کے ساتھ، راحت و چین کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی تمام نعمتیں حاصل کیے ہوئے ہوں گے۔ اللہ ہمیں لوگوں میں شامل فرمائے۔ اللہ خالق کل شیء وهو على کل شیء وکیل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز کے پیدا کرنے والے ہیں اور وہی ہر چیز پر قدرت رکھنے والے ہیں، آسمانوں اور زمین کی کنجیوں کے مالک وہی ہیں۔ جن جن لوگوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کیا وہی خسارہ اور نقصان اٹھانے والے ہیں۔ اے نبی آپ کہہ دیجئے، اے جاہلو، کیا تم مجھ سے اللہ کے سوا اوروں کی عبادت کو کہتے ہو؟ یقیناً تمہاری طرف بھی اور تم سے پہلے کے تمام نبیوں کی طرف بھی وحی کی گئی ہے کہ اگر تم نے شرک کیا تو بلا شبہ تمہارا عمل ضائع ہو جائے گا اور بال یقین تم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ گے، بلکہ آپ اے نبی اللہ ہی کی عبادت کرتے رہیے اور شکر کرنے والوں میں سے ہو جائیے۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ شرک ہر کسی کے اعمال کو برباد کرتا ہے۔ تمام جاندار اور بے جان چیزوں کے خالق، مالک، رب اور متصرف اللہ تعالیٰ اکیلے ہی ہیں۔ ہر چیز اللہ کی ماتحتی میں اور اللہ کے قبضے میں اور اللہ کی تدبیر میں ہے۔ سب کے کارساز و وکیل اللہ تعالیٰ ہی ہیں۔ تمام کاموں کی باغ دور اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ زمین و آسمان کی کنجیوں اور ان کے خزانوں کے وہی تنہا مالک ہیں۔ حمد و ستائش کے قابل اور ہر چیز پر قادر وہی ہیں۔ کفر و انکار کرنے والے بڑے ہی گھاٹے اور نقصان میں ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، مشرکین نے رسول اللہ سے کہا کہ آؤ تم ہمارے معبودوں کی پوجا کرو اور ہم تمہارے رب کی پرستش کریں گے۔ اس پر آیت قل افغیر اللہ سے من الخاسرین تک نازل ہوئی۔ یہی مضمون اس آیت میں بھی ہے، یعنی سورۃ انعام کی آیت نمبر 89 میں، ولو اشرکوا لحبط عنہم ما كانوا يعملون۔ اوپر انبیاء علیہ السلام کا ذکر ہے، پھر فرمایا اگر بالفرض یہ انبیاء بھی شرک کریں تو ان کے تمام اعمال اکارت اور ضائع ہو جائیں۔ یہاں بھی فرمایا کہ اے نبی، آپ کی طرف اور آپ سے پہلے کے تمام انبیاء کی طرف ہم نے وحی بھیجی ہے کہ جو بھی شرک کرے اس کے عمل غارت اور وہ نقصان یافتہ اور زیادہ۔ بس آپ کو چاہیے کہ آپ خلوص کے ساتھ رب واحد اللہ تعالی جس کے کوئی شریک نہیں ہے عبادت میں لگے رہیے اور اللہ کے شکر گزار بنے رہیے، آپ بھی اور آپ کے ماننے والے مسلمان بھی۔
وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اور ان کفار و مشرکین نے جیسی عظمت اللہ تعالیٰ کی کرنی چاہیے تھی نہیں کی, جبکہ ساری زمین قیامت کے دن اللہ کی مٹھی میں ہوگی اور تمام آسمان اللہ کے داہنے ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے. وہ پاک اور برتر ہے ہر اس چیز سے جسے لوگ اللہ کا شریک بنائیں. سامعین اس آیت کی تفسیر سماعت کیجیے. مشرکین نے اللہ تعالیٰ کا مقام نہیں سمجھا. مشرکین نے دراصل اللہ تعالیٰ کی قدر و عظمت جانی ہی نہیں, اسی وجہ سے وہ اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرنے لگے. اس سے بڑھ کر عزت والا, اللہ سے زیادہ بادشاہت والا, اللہ سے بڑھ کر غلبہ اور قدرت والا کوئی نہیں, نہ کوئی اللہ کا ہمسر اور برابری کرنے والا ہے. یہ آیت کفار قریش کے بارے میں نازل ہوئی ہے. انہیں اگر قدر ہوتی تو اللہ کی باتوں کو غلط نہ جانتے. جو شخص اللہ تعالیٰ کو ہر چیز پر قادر مانے وہ ہے جس نے اللہ کی عظمت کی, اور جس کا یہ عقیدہ نہ ہو وہ اللہ تعالیٰ کی قدر کرنے والا نہیں. اس آیت کے متعلق بہت سی احادیث آئی ہیں. اس جیسی آیتوں کے بارے میں سلف صالحین کا مسئلہ یہی رہا ہے کہ جس طرح اور جن لفظوں میں یہ آئی ہیں اسی طرح انہی لفظوں کے ساتھ انہیں مان لینا اور ان پر ایمان رکھنا, نہ ان کی کیفیت ٹٹولنا نہ ان میں تحریف و تبدیل کرنی. صحیح بخاری شریف میں اس آیت کی تفسیر میں ہے کہ یہودیوں کا ایک بہت بڑا عالم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ ہم یہ لکھا پاتے ہیں یعنی اپنی کتابوں میں کہ اللہ عز و جل ساتوں آسمانوں کو ایک انگلی پر رکھ لیں گے اور سب زمینوں کو ایک انگلی پر رکھ لیں گے اور درختوں کو ایک انگلی پر رکھ لیں گے اور پانی اور مٹی کو ایک انگلی پر اور باقی تمام مخلوق کو ایک انگلی پر رکھ لیں گے. پھر فرمائیں گے میں ہی سب کا مالک اور سچا بادشاہ ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بات کی سچائی پر ہنس دیے یہاں تک کہ آپ کے مسوڑے ظاہر ہو گئے. پھر آپ نے اسی آیت کی تلاوت کی. یہ روایت صحیح مسلم نے ترمذی میں بھی ہے. مسند احمد کی حدیث بھی قریب اسی کے ہے. اس میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہنسے اور اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری. صحیح بخاری شریف میں ہے اللہ تعالیٰ زمین کو قبض کر لیں گے اور آسمان کو اپنی داہنی مٹھی میں لے لیں گے, پھر فرمائیں گے میں ہوں بادشاہ, کہاں ہے زمین کے بادشاہ. صحیح مسلم کی اس حدیث میں ہے کہ زمینیں اللہ کی ایک انگلی پر ہوں گی اور آسمان اللہ کے داہنے ہاتھ میں ہوں گے, پھر اللہ فرمائیں گے میں ہی بادشاہ ہوں. مسند احمد میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن منبر پر اس آیت کی تلاوت کی اور آپ اپنا ہاتھ ہلاتے جاتے تھے, آگے پیچھے لا رہے تھے اور فرماتے تھے اللہ تعالیٰ اپنی بزرگی آپ خود بیان فرمائیں گے کہ میں جبار ہوں, میں متکبر ہوں, میں مالک ہوں, میں باعزت ہوں, میں کریم ہوں. رسول اللہ اس کے بیان کے وقت اتنا ہل رہے تھے کہ ہمیں ڈر لگنے لگا کہ کہیں ممبر آپ سمیت گرنا پڑے. صحیح مسلم نے ابن حبان کی ایک روایت میں ہے کہ ابن عمر رضی اللہ عنہما نے اس کی پوری کیفیت دکھا دی کہ کس طرح رسول اللہ نے اسے حکایت کیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی آسمانوں اور زمین کو اپنے ہاتھ میں لیں گے اور فرمائیں گے میں بادشاہ ہوں, اپنی انگلیوں کو کبھی کھولیں گے کبھی بند کریں گے, اور آپ اس وقت ہل رہے تھے یعنی رسول اللہ, یہاں تک کہ رسول اللہ کے ہلنے سے سارا ممبر ہلنے لگا اور مجھے یہ ڈر لگا کہیں وہ رسول اللہ کو گرا نہ دے. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ وَأَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا وَوُضِعَ الْكِتَابُ وَجِيءَ بِالنَّبِيِّينَ وَالشُّهَدَاءِ وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ وَهُوَ أَعْلَمُ بِمَا يَفْعَلُونَ. اور سور پھونک دیا جائے گا, پس آسمانوں اور زمین والے سب بے ہوش ہو کر کے پڑیں گے مگر جسے اللہ تعالیٰ چاہے, پھر دوبارہ سور پھونکا جائے گا بس وہ ایک دم کھڑے ہو کر دیکھنے لگ جائیں گے. زمین اپنے پروردگار کے نور سے جگمگا اٹھے گی, نام اعمال حاضر کیے جائیں گے, نبیوں اور گواہوں کو لایا جائے گا اور لوگوں کے درمیان حق حق فیصلے کر دیے جائیں گے. وہ ظلم نہ کیے جائیں گے, جس شخص نے جو کچھ کیا ہے بھرپور دے دیا جائے گا, جو کچھ لوگ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اسے بخوبی جاننے والے ہیں. سامعین ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. قیامت کی ہولناکیاں.
قیامت کی ہولناکی اور دہشت و وحشت کا ذکر ہو رہا ہے کہ سور پھونکا جائے گا، یہ دوسرا سور ہوگا جس سے ہر زندہ مر جائے گا، خواہ آسمان میں ہو خواہ زمین میں، مگر جسے اللہ چاہے۔ سور کی مشہور حدیث میں ہے کہ پھر باقی والوں کی روحیں قبض کی جائیں گی، یہاں تک کہ سب سے آخر خود ملک الموت کی روح بھی قبض کی جائے گی اور صرف اللہ تعالیٰ ہی باقی رہ جائیں گے، جو حی و قیوم ہے، جو اول سے تھے اور آخر میں دوام کے ساتھ رہ جائیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے آج کس کا راج پاٹ ہے، تین مرتبہ یہی فرمائیں گے، پھر خود آپ ہی اپنے آپ جواب دیں گے کہ اللہ واحد و قہار کا، میں ہی اکیلا ہوں جس نے ہر چیز کو اپنی ماں تہتی میں کر رکھا ہے، آج میں نے سب کو فنا کا حکم دے دیا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو دوبارہ زندہ کریں گے، سب سے پہلے اسرافیل علیہ السلام کو زندہ کریں گے اور انہیں حکم دیں گے کہ دوبارہ نفخہ پھونکیں، یہ تیسرا سور ہوگا جس سے ساری مخلوق جو مردہ تھی زندہ ہو جائے گی، جس کا بیان اس آیت میں کہ اور نفخہ پھونکا جائے گا اور سب لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے اور نظریں دوڑانے لگیں گے، یعنی قیامت کے دن دو حالت دیکھنے لگیں گے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ نازعات کی آیت نمبر 13 اور 14 میں فرمایا فَإِنَّ لَهِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاحِرَةٌ، یعنی وہ تو صرف ایک ہی سخت آواز ہوگی جس سے سب لوگ فوراً ہی ایک میدان میں آ موجود ہو جائیں گے۔ اور سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 52 میں فرمایا يَوْمَ يَدْعُوكُمْ فَتَسْتَجِيبُونَ بِحَمْدِهِ الْآیَةُ، یعنی جس دن اللہ تعالیٰ انہیں بلائیں گے تو تم سب اللہ کی حمد کرتے ہوئے اللہ کی پکار کو مان لو گے اور دنیا کی زندگی کو کم سمجھنے لگو گے۔ اور اللہ عز و جل نے سورہ روم کی آیت نمبر 25 میں فرمایا وَمِنْ آیَاتِهِ أَن تَقُومَ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ الْآیَةُ، اللہ کی نشانیوں میں سے زمین و آسمان کا اللہ کے حکم سے قائم رہنا ہے، پھر جب وہ تمہیں زمین میں سے پکار کر بلائیں گے تو تم سب ایک بار بھی نکل پڑو گے۔ مسند احمد میں ہے کہ ایک شخص نے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے کہا کہ آپ فرماتے ہیں اتنے اتنے وقت تک قیامت آ جائے گی، آپ نے ناراض ہو کر فرمایا جی تو چاہتا ہے کہ تم سے کوئی بات بیان ہی نہ کروں، میں نے تو کہا تھا بہت تھوڑی مدت میں تم اہم امر دیکھو گے۔ پھر فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے میری امت میں دجال آئے گا اور وہ 40 تک رہے گا، میں نہیں جانتا کہ 40 دن یا 40 مہینے یا 40 سال یا 40 راتیں۔ پھر اللہ تعالیٰ عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو بھیجیں گے، وہ بالکل صورت و شکل میں عروہ ابن مسعود الثقفی رضی اللہ عنہ جیسے ہوں گے، اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو غالب کریں گے اور دجال آپ کے ہاتھوں ہلاک ہوگا، پھر 7 سال تک لوگ اس طرح ملے جلے رہیں گے کہ ساری دنیا میں دو شخصوں کے درمیان بھی آپس میں رنجش و عداوت نہ ہوگی۔ پھر پروردگار عالم شام کی طرف سے ایک ہلکی ٹھنڈی ہوا چلائیں گے جس سے تمام ایمان والوں کی روح قبض کر لی جائے گی، یہاں تک کہ جس کے دل میں رائے کے دانے کے برابر ایمان ہوگا وہ بھی فوت ہو جائے گا، یہ خواہ کہیں بھی ہو، یہاں تک کہ اگر کسی پہاڑ کی کوہ میں بھی کوئی مسلمان ہوگا تو یہ ہوا وہاں بھی پہنچے گی، میں نے اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے۔ پھر تو بدترین لوگ باقی رہ جائیں گے جو اپنے کمینے پن میں مثل پرندوں کے ہلکے اور بے وقوفی میں مثل درندوں کے بے وقوف ہوں گے، نہ اچھائی کو اچھائی سمجھیں گے اور نہ برائی کو برائی جانیں گے، ان پر شیطان ظاہر ہوگا اور کہے گا شرماتے نہیں کہ تم نے بت پرستی چھوڑ رکھی ہے، چنانچہ وہ اس کے بہکائے میں آ کر بت پرستی شروع کر دیں گے، اس حالت میں پھر اللہ تعالیٰ ان کی روزی میں اور ان کے معاش میں خوشحالی عطا فرمائے ہوئے ہوں گے۔ پھر سور پھونک دیا جائے گا جس کے کان میں اس کی آواز جائے گی، وہ ادھر گرے گا ادھر کھڑا ہوگا پھر گرے گا، سب سے پہلے اس کی آواز جس کے کان میں پڑے گی وہ شخص ہوگا جو اپنا ہوش ٹھیک کر رہا ہوگا، فوراً بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑے گا، پھر تو ہر شخص بے ہوش اور خود فراموش ہو جائے گا، پھر اللہ تعالیٰ بارش نازل فرمائیں گے جو شبنم کی طرح ہوگی، اس سے لوگوں کے جسم اگ نکلیں گے، پھر دوسرا سور پھونکا جائے گا تو سب زندہ کھڑے ہو جائیں گے اور دیکھنے لگیں گے، پھر کہا جائے گا کہ اے لوگوں اپنے رب کی طرف چلو، انہیں ٹھہرا لو، ان سے سوالات کیے جائیں گے، پھر فرمایا جائے گا کہ جہنم کا حصہ نکالو، پوچھا جائے گا کس قدر، جواب ملے گا ہر 1000 سے 999، یہ دن ہوگا کہ بچے بوڑھے ہو جائیں گے، اور یہی دن ہوگا جس میں پنڈلی کھولی جائے گی، یعنی اللہ تعالیٰ اپنی پنڈلی کو کھولیں گے اور تمام اہل محشر اس امت کے ایمان والے اور بدکار لوگ سب کے سب اللہ کی پنڈلی کو دیکھ کر سجدے میں گریں گے، جیسا کہ دوسری روایات سے ثابت ہے۔ صحیح بخاری میں ہے دونوں نفخوں کے درمیان 40 ہوں گے، راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے سوال ہوا کہ کیا 40 دن، فرمایا میں جواب دینے سے انکاری ہوں، پوچھا
گیا کہ 40 سال؟ فرمایا میں اس کا جواب نہیں دوں گا. پوچھا گیا 40 ماہ؟ فرمایا میں اس کا بھی انکار کرتا ہوں. انسان کی سب چیز سڑ گل جائے گی مگر ریڑھ کی ہڈی, اسی سے مخلوق کی ترتیب دی جائے گی. اللہ تعالیٰ ایک اور آیت میں فرماتے ہیں کہ بقدر ذرے کے بھی ظلم نہیں کرتے, وہ نیکیوں کو بڑھاتے ہیں اور اپنے پاس سے اجر عظیم عنایت فرماتے ہیں. اس لیے یہاں بھی ارشاد ہو رہا ہے کہ ہر شخص کو اس کے بھلے برے عمل کا پورا پورا بدلا دیا جائے گا. بے شک اللہ تعالیٰ ہر شخص کے اعمال سے بخوبی واقف اور خبردار ہے. وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا فُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلٌ مِّنْكُمْ يَتْلُونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِ رَبِّكُمْ وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا قَالُوا بَلَى وَلَكِنْ حَقَّتْ كَلِمَةُ الْعَذَابِ عَلَى الْكَافِرِينَ قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. اور کافروں کے غول کے غول جہنم کی طرف ہٹائے جائیں گے. جب وہ اس کے پاس پہنچ جائیں گے اس کے دروازے کھول دیے جائیں گے اور وہاں کے نگہبان ان سے سوال کریں گے کہ کیا تمہارے پاس تم میں سے رسول نہیں آتے تھے جو تم پر تمہارے رب کی آیتیں پڑھتے تھے اور تمہیں اس دن کی ملاقات سے آگاہ کرتے تھے؟ یہ جواب دیں گے ہاں درست ہے, لیکن عذاب کا حکم کافروں پر ثابت ہو گیا. کہا جائے گا کہ اب جہنم کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ جہاں ہمیشگی ہے, پر سرکشوں کا ٹھکانہ بہت ہی برا ہے. سامعین, اب عنایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. ناکام گروہ اور فرشتوں کا مکالمہ. بدنصیب منکرین حق کفار کا انجام بیان ہو رہا ہے کہ وہ جانوروں کی طرح رسوائی اور ذلت سے ڈانٹ ڈپٹ اور جھڑکی سے جہنم کی طرف ہکائے جائیں گے. جیسے اور آیت میں اللہ نے فرمایا یدعون لفظ ہے یعنی دھکے دیے جائیں گے اور سخت پیاسے ہوں گے, جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ مریم کی آیت نمبر 85 میں فرمایا یوم نحشر المتقین الآیہ, یعنی جس روز ہم پرہیزگاروں کو رحمان کے مہمان بنا کر جمع کریں گے اور گنہگاروں کو دوزخ کی طرف پیاسا ہانکیں گے. اس کے علاوہ وہ بہرے گونگے اور اندھے ہوں گے اور منہ کے بل گھسیٹے جا رہے ہوں گے, جیسے اللہ نے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 97 میں فرمایا وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ الْآيَةِ, یعنی قیامت کے دن ہم ان کافروں اور مشرکین کو ہم ان منہ کے بل گھسیٹ کر لائیں گے. یہ اندھے گونگے اور بہرے ہوں گے, ان کا ٹھکانہ دوزخ ہوگا. جب اس کی آتش دھیمی ہونے لگے گی ہم اسے اور تیز کر دیں گے. یہ قریب پہنچے کہ دروازے کھل پڑیں گے تاکہ فوراً ہی عذاب جہنم کا شروع ہو جائے. پھر انہیں وہاں کے محافظ فرشتے شرمندہ کرنے کے لیے اور ندامت بڑھانے کے لیے ڈانٹ کر اور جھڑک کر کہیں گے کیونکہ ان میں رحم کا تو مادہ ہی نہیں, سراسر سختی کرنے والے, سخت غسیل اور بڑی بے طرح مار مارنے والے ہیں کہ کیا تمہارے پاس تمہاری ہی جنس کے یعنی انسانوں میں سے اللہ کے رسول نہیں آئے تھے جن سے تم سوال و جواب کر سکتے تھے, اپنا اطمینان و تسلی کر سکتے تھے, ان کی باتوں کو سمجھ سکتے تھے, ان کی صحبت میں بیٹھ سکتے تھے؟ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیتیں تمہیں پڑھ کر سنائی, اپنے لائے ہوئے سچے دین پر دلیلیں قائم کر دی, تمہیں اس دین کی برائیوں سے آگاہ کر دیا, آج کے عذابوں سے ڈرا دیا. کافر اقرار کریں گے کہ ہاں یہ سچ ہے, بے شک اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہم میں آئے, انہوں نے دلیلیں بھی قائم کی, ہمیں بہت کچھ کہا سنا دی, ڈرایا دھمکایا بھی, لیکن ہم نے ان کی ایک نہ مانی بلکہ ان کے خلاف کیا, مقابلہ کیا, کیونکہ ہماری قسمت میں ہی شقاوت اور سختی اور بدبختی تھی. اجلی بد نصیب ہم تھے, حق سے ہٹ گئے اور باطل کے طرف دار بن گئے. جیسے سورہ تبارک کی آیت میں ہے کہ جب جہنم میں کوئی گروہ ڈالا جائے گا اس سے وہاں کے محافظ پوچھیں گے کہ کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا؟ وہ جواب دیں گے کہ ہاں آیا تو تھا, لیکن ہم نے اس کی تکذیب کی یعنی اس کو جھٹلایا اور کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ بھی نازل نہیں فرمایا, تم بڑی بھاری غلطی میں ہو, اگر ہم سنتے یا سمجھتے تو آج جہنم والوں میں نہ ہوتے. یعنی اپنے تئیں آپ ملامت کرنے اور اپنے گناہ کا خود اقرار کریں گے. اللہ فرمائیں گے دوری اور خطارہ ہو, لعنت اور پھٹکار ہو جہنمیوں پر. کہا جائے گا یعنی ہر وہ شخص جو انہیں دیکھے گا اور ان کی حالت کو معلوم کرے گا وہ صاف کہہ اٹھے گا کہ بے شک یہ اسی لائق ہیں. اسی لیے کہنے والے کا نام نہیں لیا گیا
بلکہ اسے مطلق چھوڑا گیا تاکہ اس کا عموم باقی رہے اور اللہ تعالیٰ کے عدل کی گواہی کامل ہو جائے۔ ان سے کہہ دیا جائے گا کہ اب جاؤ جہنم میں یہی ہمیشہ جلتے بھلکتے رہو، نہ یہاں سے کسی طرح کسی وقت چھٹکارا ملے نہ تمہیں موت آئے۔ آہ یہ کیا ہی برا ٹھکانا ہے جس میں دن رات جلنا ہی جلنا ہے۔ یہ ہے تمہارے تکبر کا اور حق کو نہ ماننے کا بدلہ جس نے تمہیں ایسی بری جگہ پہنچایا اور یہی کیا کر دیا۔ کیا ہی برا حال ہے اور کیا ہی عبرتناک نتیجہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، آمین۔ وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي صَدَقَنَا وَعْدَهُ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ۔ اور جو لوگ اپنے رب سے ڈرتے تھے ان کے گروہ کے گروہ جنت کی طرف روانہ کیے جائیں گے یہاں تک کہ جب اس کے پاس آ جائیں گے اور دروازے کھول دیے جائیں گے اور وہاں کے نگہبان ان سے کہیں گے تم پر سلام ہو، تم خوشحال ہو، تم اس میں ہمیشہ کے لیے چلے جاؤ۔ یہ کہیں گے اللہ کا شکر ہے جس نے ہم سے اپنا وعدہ پورا کیا اور ہمیں اس زمین یعنی جنت کا وارث بنا دیا کہ جنت میں جہاں چاہیں مقام کریں۔ پس عمل کرنے والوں کا بہت ہی اچھا بدلہ ہے۔ سامعین ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ جنتیوں کا استقبال۔ گزشتہ آیتوں میں بدبختوں کا انجام اور ان کا حال بیان ہوا، یہاں سعادت مندوں کا نتیجہ بیان ہو رہا ہے کہ یہ بہترین خوبصورت اونٹنیوں پر سوار ہو کر جنت کی طرف پہنچائے جائیں گے۔ ان کی بھی جماعتیں ہوں گی، مقربین خاص کی جماعت، پھر ابرار کی، پھر ان سے کم درجے والوں کی، پھر ان سے کم درجے والوں کی۔ ہر جماعت اپنے مناسب لوگوں کے ساتھ ہوگی، انبیاء کے ہمراہ، صدیق اپنے جیسوں کے ساتھ، شہید لوگ اپنے والوں کے ہمراہ، علماء اپنے جیسے کے ساتھ، غرض ہر ہم جنس اپنے میل کے لوگوں کے ساتھ ہوں گے۔ جب یہ جنت کے پاس پہنچیں گے پل صراط سے پار ہو چکے ہوں گے، وہاں ایک پل پر ٹھہرائے جائیں گے اور ان میں آپس میں جو مظالم ہوں گے ان کا قصاص اور بدلہ ہو جائے گا۔ جب پار صاف ہو جائیں گے تو جنت میں جانے کی اجازت پائیں گے۔ سور کی متول حدیث میں ہے کہ جنت کے دروازوں پر پہنچ کر یہ آپس میں مشورہ کریں گے کہ دیکھو سب سے پہلے کسے اجازت دی جاتی ہے، پھر وہ آدم علیہ السلام کا قصد کریں گے، پھر نوح علیہ السلام کا، پھر ابراہیم علیہ السلام کا، پھر موسیٰ علیہ السلام کا، پھر عیسیٰ علیہ السلام کا، پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، جیسے میدان محشر میں شفاعت کے موقع پر بھی کیا تھا۔ اس سے بڑا مقصد احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت کا موقع بموقع اظہار کرنا ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث میں ہے رسول اللہ نے فرمایا میں وہ پہلا سفارشی ہوں جنت میں، اور روایت میں ہے میں وہ پہلا شخص ہوں جو جنت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا۔ مسند احمد میں رسول اللہ نے فرمایا میں قیامت کے دن جنت کا دروازہ کھلوانا چاہوں گا تو وہاں کا داروغہ مجھ سے پوچھے گا کہ آپ کون ہیں، میں کہوں گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کہے گا مجھے یہی حکم تھا کہ آپ کی تشریف آوری سے پہلے جنت کا دروازہ کسی کے لیے نہ کھولوں۔ جنتیوں کے حسن و جمال کا منظر۔ مسند احمد نے ہے کہ پہلی جماعت جو جنت میں جائے گی ان کے چہرے چودھویں رات کے چاند جیسے ہوں گے، تھوک ریٹ پیشاب پاخانہ وہاں کچھ نہ ہوگا، ان کے برتن اور سامان آرائش سونے چاندی کا ہوگا، ان کی انگوٹھیوں میں بہترین اگر خوشبو دے رہا ہوگا، ان کا پسینہ مشک ہوگا، ان میں سے ہر ایک کی دو بیویاں ہوں جن کی پنڈلی کا گودا بوجہ حسن و نزاکت صفائی اور نفاست کے گوشت کے پیچھے سے نظر آ رہا ہوگا، کسی دو میں کوئی اختلاف اور حسد و بغض نہ ہوگا، سب کے دل مل کر ایسے ہوں گے جیسے ایک شخص کا دل، صبح شام اللہ کی تسبیح میں گزرے گی۔ مسند اعلیٰ میں ہے رسول اللہ نے فرمایا پہلی جماعت جو جنت میں جائے گی ان کے چہرے چودھری رات کے چاند کی طرح روشن ہوں گے، ان کے بعد والی جماعت کے چہرے ایسے ہوں گے جیسے بہترین چمکتا ستارہ، پھر قریب قریب اوپر والی حدیث کے بیان ہے، اور یہ بھی ہے کہ ان کے قد 60 ہاتھ کے ہوں گے جیسے آدم علیہ السلام کا قد تھا۔ صحیح بخاری میں صحیح مسلم کی حدیث میں ہے رسول اللہ نے فرمایا کہ میری امت کی ایک جماعت جو 70,000 کی تعداد میں ہوگی پہلے پہل جنت میں داخل ہوگی، ان کے چہرے چودھویں رات کے چاند کی طرح چمک رہے ہوں گے۔ یہ سن کر عکاشہ بن محصن رضی اللہ عنہ نے درخواست کی
کہ اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ مجھے بھی انہی میں کر دے. آپ نے دعا کی کہ اے اللہ انہیں بھی انہی میں سے کر دیجئے. پھر ایک انصاری نے بھی یہی عرض کی. رسول اللہ نے فرمایا عکاشہ تم پر سبقت لے گئے. ان 70,000 کا بے حساب جنت میں داخل ہونا بہت سی کتابوں میں بہت سی سندوں سے بہت سے صحابہ سے مروی ہے. چنانچہ بخاری اور مسلم میں ہے. رسول اللہ نے فرمایا کہ میری امت میں سے 70,000 یا 700 جنت میں ایک ساتھ جائیں گے, ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے ہوئے ہوں گے, سب ایک ساتھ ہی جنت میں قدم رکھیں گے, ان کے چہرے 14 رات کے چاند جیسے ہوں گے. ابن ابی شیبہ میں ہے, مجھ سے میرے رب کا وعدہ ہے کہ میری امت میں سے 70,000 شخص جنت میں جائیں گے, ہر ہزار کے ساتھ 70,000 اور ہوں گے. ان سے نہ حساب ہوگا نہ انہیں عذاب ہوگا. ان کے علاوہ اور 3 لپیں بھر کر جو اللہ تعالیٰ اپنے ہاتھوں سے لب بھر کر جنت میں پہنچائیں گے. اس روایت میں ہے پھر ہر ہزار کے ساتھ 70,000 ہوں گے. اس حدیث کے بہت سے شواہد ہیں. جب سعید بخت بزرگ جنت کے پاس پہنچ جائیں گے ان کے وہاں عزت تعظیم ہوگی, وہاں کے محافظ فرشتے انہیں بشارت سنائیں گے, ان کی تعریفیں کریں گے, انہیں سلام کریں گے. اس کے بعد کا جواب قرآن میں محفوظ رکھا گیا ہے تاکہ عمومیت باقی رہے. مطلب یہ ہے کہ اس وقت یہ پورے خوش وقت ہو جائیں گے, بے انداز سرور و راحت آرام و چین انہیں ملے گا, ہر طرح کی آس اور ہر بھلائی کی امید بن جائے گی. ہاں یہاں یہ بیان کر دینا بھی ضروری ہے کہ بعض لوگوں نے جو کہا ہے کہ وہ خود ہی حق میں واؤ آٹھوی ہے اور اس سے استدلال کیا ہے کہ جنت کے 8 دروازے ہیں, انہوں نے بڑا تکلف کیا ہے. جنت کے 8 دروازوں کا ثبوت تو صحیح احادیث میں صاف موجود ہے. چنانچہ مسند احمد میں رسول اللہ نے فرمایا جو شخص اپنے مال میں سے اللہ تعالیٰ کی راہ میں جوڑے خرچ کرے وہ جنت کے سب دروازوں سے بلایا جائے گا. جنت کے کئی ایک دروازے ہیں, نمازی باب الصلاۃ سے, سخی باب الصدقہ سے, مجاہد باب الجہاد سے, روزے دار باب الریان سے بلائے جائیں گے. یہ سن کر ابو بکر صدیق رضی اللہ نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول گو اس کی ضرورت تو نہیں کہ ہر دروازے سے پکارا جائے, جس سے بھی پکارا جائے مقصد تو جنت میں جانے سے ہے, لیکن کیا کوئی ایسا بھی ہے جو جنت کے کل دروازوں سے بلایا جائے؟ رسول اللہ نے فرمایا ہاں, اور مجھے امید ہے کہ تم انہی میں سے ہوگے. یہ حدیث بخاری اور مسلم وغیرہ میں بھی ہے. بخاری اور مسلم کی ایک اور حدیث میں ہے رسول اللہ نے فرمایا جنت میں 8 دروازے ہیں جن میں سے ایک کا نام باب الریان ہے, اس میں سے صرف روزے دار ہی داخل ہوں گے. صحیح مسلم میں ہے تم میں سے جو شخص کامل مکمل بہت اچھی طرح مل دل کر وضو کرے, پھر اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد عبدہ ورسولہ پڑھے, اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھل جاتے ہیں جس سے چاہے چلا جائے. جنت کے دروازوں کی کشادگی کا بیان ہے. اللہ ہمیں بھی جنت نصیب کرے. شفاعت کی متول حدیث میں ہے کہ پھر اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت میں سے جن پر حساب نہیں انہیں داہنی طرف کے دروازے سے جنت میں لے جائیے, لیکن اور دروازوں میں بھی یہ دوسروں کے ساتھ شریک ہیں. اس کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے کہ جنت کی چوکھٹ اتنی بڑی وسعت والی ہے جتنا فاصلہ مکہ اور ہجر میں ہے, یا فرمایا ہجر اور مکے میں, ایک روایت میں ہے مکہ اور بصرے میں ہے. صحیح مسلم میں ہے کہ عتبہ بن غزوان رضی اللہ نے اپنے خطبے میں بیان فرمایا کہ ہم سے یہ ذکر کیا گیا ہے کہ جنت کے دروازے کی چوڑائی 40 سال کی راہ ہے. ایک ایسا دن بھی آنے والا ہے جبکہ جنت میں جانے والوں کی بھیڑ بھاڑ سے یہ وسیع دروازے کھچا کھچ بھرے ہوئے ہوں گے. مسند احمد میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت کی چوکھٹ 40 سال کی راہ ہے. یہ جو جنت کے پاس پہنچیں گے انہیں فرشتے سلام کریں گے اور مبارکباد دیں گے کہ تمہارے اعمال, تمہارے اقوال, تمہاری کوشش اور تمہارا بدلہ چیز خوشی والی اور عمدگی والی ہے. جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی غزوے کے موقع پر اپنے منادی سے فرمایا تھا جاؤ ندا کرو کہ جنت میں صرف مسلمان لوگ ہی جائیں گے, یا فرمایا تھا صرف مؤمن ہی. جنتیوں سے فرشتے کہیں گے کہ تم اب یہاں سے نکالے نہ جاؤ گے بلکہ یہاں تمہارے لیے ہمیشہ ہے. اپنا یہ حال دیکھ کر خوش ہو کر جنتی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے اور کہیں گے کہ الحمدللہ جو وعدہ ہم سے اللہ تعالیٰ نے اپنے رسولوں کی زبانی کیا تھا اسے پورا کیا. یہی دعا ان کی دنیا میں تھی جس کا ذکر اللہ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 194 میں فرمایا ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة انك لا تخلف الميعاد, یعنی اے ہمارے پروردگار ہمیں وہ دیجیے جس کا وعدہ آپ نے اپنے رسولوں کی زبانی ہم سے کیا ہے
اور ہمیں قیامت کے دن رسوا نہ کیجیے، یقیناً آپ کی ذات وعدہ خلافی سے پاک ہے۔ اور آیت میں ہے کہ اس موقع پر اہل جنت یہ بھی کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے جس نے ہمیں اس کی ہدایت کی، اگر وہ ہدایت نہ کرتے تو ہم ہدایت نہ پا سکتے، یقیناً اللہ کے رسول ہمارے پاس حق لائے تھے۔ وہ یہ بھی کہیں گے کہ اللہ ہی کے لیے سب تعریف ہے جس نے ہم سے غم دور کر دیا، یقیناً ہمارے پروردگار بخشنے والے اور قدر کرنے والے ہیں، جس نے اپنے فضل و کرم سے یہ پاک جگہ جنت ہمیں نصیب فرمائی جہاں ہمیں نہ کوئی دکھ درد ہے نہ رنج و تکلیف۔ یہاں ہے کہ یہ کہیں گے اللہ نے ہمیں جنت کی زمین کا وارث کیا، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 105 میں فرمایا، وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ الْآيَةِ، یعنی ہم نے زبور میں ذکر کے بعد لکھ دیا تھا کہ زمین کے وارث میرے نیک بندے ہوں گے۔ اسی طرح آج جنتی کہیں گے کہ اس جنت میں ہم جہاں جگہ بنا لیں کوئی روک ٹوک نہیں، یہ ہے بہترین بدلہ ہمارے اعمال کا۔ معراج والے واقعے میں صحیحین میں ہے کہ جنت کے ڈیرے خیمے لؤلؤ کے ہیں یعنی موتی کے، اور اس کی مٹی مشک خالص ہے۔ ابن فائض سے جب رسول اللہ نے جنت کی مٹی کا سوال کیا تو اس نے کہا سفید میدے جیسی مشک خالص، رسول اللہ نے فرمایا یہ سچا ہے۔ مسلم ہی کی اور روایت میں ہے کہ ابن فائض نے رسول اللہ سے پوچھا تھا۔ ابن ابی حاتم علی رضی اللہ عنہ کا قول مروی ہے کہ جنت کے دروازے پر پہنچ کر یہ ایک درخت کو دیکھیں گے جس کی جڑ میں سے دو نہریں نکلتی ہوں گی، ایک میں وہ غسل کریں گے جس سے اس قدر پاک صاف ہو جائیں گے کہ ان کے جسم اور چہرے چمکنے لگیں گے، ان کے بال کنگھی کیے ہوئے تیل والے ہو جائیں گے کہ پھر کبھی سلجھانے کی ضرورت ہی نہ پڑے، نہ چہرے اور جسم کا رنگ روپ ہلکا پڑے۔ پھر یہ دوسری نہر پر جائیں گے، گویا کہ ان سے کہہ دیا گیا ہو، اس میں پانی پیئیں گے جن سے تمام گھن کی چیزوں سے پاک صاف ہو جائیں گے۔ جنت کے فرشتے انہیں سلام کریں گے، مبارکباد پیش کریں گے اور انہیں جنت میں جانے کو کہیں گے۔ ہر ایک کے پاس اس کے غلمان آئیں گے یعنی وہاں کے خدمت گزار نوجوان چھوٹی چھوٹی عمر کے بچے، اور خوشی خوشی ان پر قربان ہوں گے اور کہیں گے آپ خوش ہو جائیے، اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے طرح طرح کی نعمتیں مہیا کر رکھی ہیں۔ ان میں سے کچھ بھاگے دوڑے جائیں گے اور جو حوریں اس جنتی کے لیے مخصوص ہیں ان سے کہیں گے لو مبارک ہو فلاں صاحب آ گئے۔ نام سنتے ہی خوش ہو کر وہ پوچھیں گی کہ کیا تم نے خود انہیں دیکھا ہے؟ وہ کہیں گے ہاں ہم اپنی آنکھوں دیکھ کر آ رہے ہیں۔ یہ ہمارے خوشی کے دروازے پر آ کھڑی ہوں گی۔ جنتی جب اپنے محل میں آئے گا تو دیکھے گا کہ گدے برابر برابر لگے ہوئے ہیں اور آب خورے رکھے ہوئے ہیں اور قالین بچھے ہوئے ہیں۔ اس فرش کو ملاحظہ فرما کر اب جو دیواروں کی طرف نظر کرے گا تو سرخ و سبز اور زرد و سفید اور قسم قسم کے موتیوں کی بنی ہوئی ہوں گی۔ پھر چھت کی طرف نگاہ اٹھائے گا تو وہ اس قدر شفاف اور مصفہ ہوگی کہ نور کی طرح چمک دمک رہی ہوگی، جس کی روشنی آنکھوں کی روشنی کو بجھا دے اگر اللہ تعالیٰ اسے برقرار نہ رکھے۔ پھر اپنی بیویوں پر یعنی جنتی حوروں پر محبت بھری نگاہ ڈالے گا، پھر اپنے تختوں میں سے جس پر اس کا جی چاہے بیٹھے گا اور کہے گا اللہ تعالیٰ کا شکر ہے جس نے ہمیں ہدایت کی، اگر اللہ تعالیٰ ہمیں یہ راہ نہ دکھاتے تو ہم تو ہرگز اسے تلاش نہیں کر سکتے تھے۔ وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين۔ اور نبی فرشتوں کو اللہ کے عرش کے ارد گرد حلقہ باندھے ہوئے اپنے رب کی حمد و تسبیح کرتے ہوئے دیکھیں گے اور سب میں آپس میں انصاف کا فیصلہ کیا جائے گا اور کہہ دیا جائے گا کہ ساری خوبی اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کے پالنہار ہیں۔ سامعین روایت کی تفصیل سماعت کریں۔ جبکہ اللہ تعالیٰ نے اہل جنت اور اہل جہنم کا فیصلہ سنا دیا اور انہیں ان کے ٹھکانے پہنچائے جانے کا حال بھی بیان کر دیا اور اس نے اپنے عدل و انصاف کا ثبوت بھی دے دیا، تو اس آیت میں فرمایا کہ قیامت کے روز اے نبی آپ اس وقت کو دیکھیں گے کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کے عرش کے چاروں طرف کھڑے ہوئے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و تسبیح بزرگی اور بڑائی بیان کر رہے ہوں گے، ساری مخلوق میں عدل و حق کے ساتھ فیصلے ہو چکے ہوں گے۔ اس سراسر عدل اور بالکل رحم والے فیصلوں پر کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ تعالیٰ کی ثنا خوانی کرنے لگے گا اور جاندار اور بے جان چیز سے آواز آئے گی کہ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہے جو سارے جہان کے اکیلے پالنے والے ہیں۔ چونکہ اس وقت ہر تر و خشک چیز اللہ کی حمد و بیان کرے گی، اسے یہاں مجھول کا تیغہ لا کر فاعل کو عام کر دیا گیا۔ قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں
کہ خلق کی یعنی تمام مخلوق کی پیدائش کی ابتدا بھی حمد سے ہے. اللہ تعالیٰ سورہ انعام کی آیت نمبر 1 میں فرماتے ہیں الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض، کہ تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جس نے آسمان اور زمین بنائے، اور مخلوق کی انتہا بھی حمد سے ہے. اللہ تعالیٰ سورہ زمر کی آیت نمبر 75 میں فرماتے ہیں وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، اور انصاف کا فیصلہ ان کے آپس میں کیا جائے گا اور کہہ دیا جائے گا کہ ساری خوبی اللہ ہی کے لیے ہے جو تمام جہانوں کے پالنہار ہیں.